बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बाखबर सवेरा में खुश आमदेद। गुड मॉर्निंग टू यू ऑल। कैसे हैं आप लोग? ठीक ठाक हैं, खैरियत से हैं? इनकी तैयारियां जारी हैं। वैसे कल 2 दफा ये खबर आई कि कराची में ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए। आई गेस वो शिद्दत थी 3.5 समथिंग। लेकिन भाई ये क्या हो रहा है? कभी ओले बरस रहे हैं इस्लामाबाद में, कभी तूफानी बारिश हो रही है। मौसमियाती तब्दीलियों का हमें सामना है। ज़लज़ले के झटके भी आ गए मगर बारिश नहीं हुई कराची में बारिश नहीं हुई। अच्छा, वैसे आप प्रोग्राम के आगाज में बड़ी खुश थी, खुशी की वजह क्या है आपकी? आज भाई देखिए, मैं थोड़ा सा ना तमहीद बांध रही थी, आप लोगों को जहनी तौर पर तैयार करी थी, क्योंकि जो अब खबर हम आपको देने वाले हैं, जिस पर अब हम बात करने वाले हैं, उससे पूरी कौम खुश है। और हमें कहते हैं ना, ये जो हमारा साल है माशाल्लाह से बड़ा अच्छा गुजर रहा है। क्यों? क्योंकि अरशद नदीम ने एक बार फिर से गोल्ड मेडल जीत लिया है। यस। तो जी, एशियन एथलेटिक्स में 52 साल बाद देखें आप, 52 इयर्स पाकिस्तान को बड़ा एजाज दिलाने वाले कौमी हीरो अरशद नदीम जनूबी कोरिया से वतन वापस पहुंच गए हैं। और जब वो पहुंचे तो एयरपोर्ट पर उनका शानदार इस्तकबाल किया गया और उन्होंने ये मेडल 86.40 की थ्रो थी, उन्होंने जेवलिन की जो फेंकी। अरशद नदीम ने तारीखी कामयाबी कौम के नाम की और उन्होंने कहा कि पेरिस ओलंपिक्स के बाद पहला मुकाबला था जिसमें जीत मिली। जरा दिखाते हैं आपको। है जबरदस्त। और जब पाकिस्तान का परचम वैसे लहराता है और जब हमारा तराना वहाँ पर पूरे स्टेडियम में लोग सुनते हैं तो बड़ी खुशी होती है। तो वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप के अब जो कौमी हीरो हैं वो ये कहते हैं जी, अगला मुकाबला अब उनका वर्ल्ड एथलेटिक्स का है, ये एशियन था। साथ ही फख्र पाकिस्तान कहते हैं जी, अरशद नदीम के एक बार फिर कौम का सर फख्र से बुलंद किया है और जीत उन्होंने, जैसे कि हमने बताया, कौम के नाम की है। अब जनूबी कोरिया में होने वाले इवेंट के फाइनल में अरशद नदीम ने पहली थ्रो जो फेंकी वो 75.64 मीटर की थी। दूसरी कोशिश में उनकी थ्रो 76.80 मीटर की दूरी तक गई और तीसरी जो थ्रो थी वो कौमी एथलीट्स की पॉइंट्स टेबल पर पहले नंबर पर उनको ले आई और उन्होंने चौथी कोशिश में 83.99 मीटर की थ्रो फेंकी। चौथे राउंड के इख्तिताम पर अरशद नदीम चार्ट पर पहले नंबर पर मौजूद रहे, जिसके बाद जो आखिरी और फैसला कुन थ्रो थी, यानी कि 86.40 मीटर लंबी थ्रो ने अरशद नदीम को गोल्ड मेडल। माशाल्लाह। आप ये देखें कि ये महीना भी कितना अच्छा इस महीने का आगाज हुआ। पिछला महीना वैसे अल्लाह ताला ने हमें अजीम फतूहात से नवाजा। तो आपको जरा दिखाते हैं अरशद नदीम का क्या कहना था। अदा करता हूँ वालिदैन का, बल्कि पूरे पाकिस्तानी कौम का, जिनकी दुआओं से अल्लाह ताला ने मुझे गोल्ड मेडल से नवाजा है। मेरा जो गोल है वो अल्हम्दुलिल्लाह सितंबर में वर्ल्ड एथलेटिक चैंपियनशिप हो रही है, उसके लिए इंशाल्लाह हम भरपूर तैयारी करेंगे। गोल्ड जो होता है वो गोल्ड ही होता है, चाहे आप 70 मीटर पे ले लें। हमेशा जो है ना वो मैंने अपने आप को कम्पीट किया है। पाकिस्तान मीडिया का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने हमेशा मुझे इज्जत दी है, वो पूरे वर्ल्ड में फेमस किया। उम्मीद है कि इंशाल्लाह आने वाले वक्त में जैवलिन थ्रोवर एथलेटिक्स में और भी बहुत सारे एथलीट जो है ना वो आगे आएंगे। पाकिस्तानी कौम जो है वो पाक अफवाज के साथ हमेशा खड़ी है। हम भी अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तानी अफवाज के साथ हैं। पाकिस्तान जिंदाबाद। पाकिस्तान जिंदाबाद। और इस मुकाबले में ज़ाहिर है एशियन कंट्रीज इसमें क्वालिफाई कर गई थी, मुकाबला हो रहा था। तो फाइनल मुकाबले में भारत के भी एथलीट मौजूद थे। सचिन यादव वो दूसरे नंबर पर रहे और पाकिस्तानी एथलीट यासिर सुल्तान ने भी इवेंट में अच्छी कारकर्दगी का मुजाहरा करते हुए 75.50 मीटर की थ्रो की। तो ये बड़ा जबरदस्त हुआ है और अरशद नदीम एक बार फिर से गोल्ड मेडल ले आए, पहले ओलंपिक्स से और इस बार एशियन एथलेटिक्स चैंपियनशिप। और जब अरशद नदीम वतन वापस आए तो एयरपोर्ट पर क्या समा था। उनके चाहने वाले फूलों के हार लेकर उनका इस्तकबाल किया और कितना रश था, आप देख सकते हैं मनाजिर भी अपनी स्क्रीन पर। और अरशद नदीम के घर के बाहर भी शादियाने बज रहे थे, ढोल बज रहे थे, फूलों से उनका इस्तकबाल किया जाएगा जब वो आज अपने घर आएंगे। और ये एयरपोर्ट के मनाजिर भी आप देख सकते हैं, कैसे फख्र से उनको फूलों का गुलदस्ता पेश किया जा रहा है। और ये कौमी हीरो हैं और अल्हम्दुलिल्लाह एक और गोल्ड मेडल पाकिस्तान लेके आए हैं। पाकिस्तान का सर फख्र से बुलंद किया है, हमारा नाम रोशन किया है पूरी दुनिया में। खास तौर पर उस वक्त में कि जब दुश्मन अपनी घिनौनी हरकतों से बाज नहीं आ रहा, एक के बाद एक इल्ज़ाम लगा रहा है, झूठे इल्ज़ाम लगा रहा है, मन घड़त इल्ज़ाम लगा रहा है। तो पाकिस्तान में ये समा चल रहा है। पाकिस्तान के नौजवान पाकिस्तान का नाम रोशन कर रहे हैं पूरी मुल्क में, पूरी दुनिया में। जबरदस्त। और क्या बात है अरशद नदीम की। अरशद नदीम कहते हैं ना, उन्होंने जिस तरह एक पूरी उनकी अगर आप जर्नी देखें तो वो भी बड़ी इंस्पायरिंग है। उसकी जो स्टोरी हमें नजर आती है उसमें नजर आता है कि कितनी मेहनत से, कितने अपनी स्किल को पॉलिश करके उन्होंने हिम्मत नहीं हारी और आज वो इस मकाम पर है, अल्हम्दुलिल्लाह। चले जी, एक और खुशखबरी, एक और बात कर लेते हैं, वो भी बड़े दिनों बाद, बड़े अरसे बाद इंटरनेशनली जो कहते हैं ना
बायलैटरल सीरीज हुई 2 कंट्रीज के दरमियान। बात करें बांग्लादेश और पाकिस्तान की, तो पाकिस्तान ने T20 की होम सीरीज में बांग्लादेश को व्हाइट वॉश कर दिया है। तो इस सीरीज में ना रिजवान थे, ना बाबर थे, ना शाहीन थे, लेकिन जो बाकी टीम थी उन्होंने कमाल किया। अब तीसरे मैच में 7 विकेट से फतह समेटी। नौजवान बल्लेबाज मोहम्मद हारिस जो कि काफी इंप्रेसिव हैं, उन्होंने धुआंधार इनिंग्स में जीत कर जो है इनिंग्स खेलकर जीत में अहम किरदार अदा किया और हारिस ने करियर की पहली सेंचुरी भी बनाई, यानी कि 40 गेंदों पर 7 छक्कों और 8 चौकों की मदद से। और भाई फिर नाकाबिले शिकस्त ये जो थी इनका परफॉर्मेंस हमने देखी। अच्छा, ओपनर की बात की जाए, साइम अयूब ने भी हारिस के साथ अच्छी शराकतदारी बनाई। अच्छा, ताहम वो 45 के मजमूई स्कोर पर आउट हुए। हसन नवाज की अगर बात की जाए तो हसन नवाज 26 रन बनाकर नुमाया रहे। कौमी टीम ने कजाफी स्टेडियम में 197 रन का रिकॉर्ड हदफ 18वें ओवर में हासिल किया। अच्छा, मैच में पाकिस्तान ने टॉस जीतकर बांग्लादेश को पहले बैटिंग करने की दावत दी थी और फिर उसके बाद हमने देखा कि क्या कमाल पाकिस्तान की परफॉर्मेंस। बड़ी अच्छी दुरुस्त आपने बात की कि हमें जो यंग टैलेंट था जिसको हमने आजमाना था और जिसको हमने परखना था, इस तमाम सीरीज के अंदर हमें वो मौका मिला। एंड आई बिलीव कि जो हमारा यंग टैलेंट है, अच्छा जो हम मॉडर्न डे क्रिकेट की बात करते हैं, मेरे ख्याल से हमें समवॉट वो भी देखने को मिली इस सीरीज के अंदर। इससे पहले अभी तो जाहिर PSL था, PSL में तो ये होता है कि कोई भी टीम जीत जाए तो आप उस तरह नहीं क्रिटिसाइज करते हारने वाली टीम को, क्योंकि सारी टीमें आपकी होती हैं। लेकिन यहाँ पर इशू ये था कि ये कहा जा रहा था कि हमारे यहाँ टैलेंट नहीं है। हमारे बहुत सारे, मैं नहीं कह रही, बहुत सारे सीनियर खिलाड़ी ये बात कर रहे थे कि अगर आप बाबर रिजवान और शाहीन को हटा देंगे तो फिर टैलेंट नहीं है आपके पास। लेकिन टैलेंट है जो कि निकल कर आ रहा है, इसको पॉलिश करना जरूरी, इनको मौका देना जरूरी है। और मौका सिर्फ एक बार नहीं, कंसिस्टेंटली इन्हें मौका देना जरूरी है। जरा बैटिंग देखते हैं पाकिस्तान की, पहले बैटिंग फिर आपको मजीद बताते हैं। अच्छा, और इस मैच की ना एक और भी हाईलाइट थी, बड़ा मजे का वो सीन था कि जब शॉट लगी और फिर एक जो तमाशाई थे जो क्रिकेट देखने आए हुए थे, एक हाथ में फोन पकड़ा हुआ है और दूसरे हाथ से ये कैच करे, सिंगल हैंडेडली कैच किया। क्या खूबसूरत कैच किया, दोबारा फोन पे लगे। अच्छा, मैं ये जानना चाहता हूँ कि कॉल किसकी थी, कौन था फोन पे आखिर इतना इम्पोर्टेंट जिसकी वजह से एक तो वो उठ के अपनी जगह से आए, उन्होंने कैच पकड़ा और उसके बाद वो बात ही करते करते कैच पकड़े। ये चेक करें, अब स्लो मोशन में देखें ये क्या है, ये बॉल जा रहा है और उन्होंने बॉल वन हैंडेड कैच, दूसरे हाथ में फोन है। अब फोन पे मुसलसल बात हो रही है, और फोन पे जिससे बात हो रही है ना उसके साथ कोई मेजर कमिटमेंट है। वैसे ये कमिटमेंट चेक करें आप, ये कमिटमेंट बड़ा इंपॉर्टेंट है। बहरहाल इन्हें कोई इनाम शनाम मिलना चाहिए था। भाई सेल्फीज ले रहे हैं लोग उनके साथ। भाई याद है आपको वो एक तमाशाई थे वो ऐसे जिनकी दो हाँ जी, जिन पे मीम्स बनी थी फिर वो पिक्चर जो है ना इतनी वायरल हुई थी, वो जो थोड़े से जरा हाँ बस सही है, वो जो ऐसे खड़े थे और मैं नहीं बता रही, तो वो पिक्चर बड़ी वायरल हो गई थी और अब आई थिंक ये सेल्फी बड़ी वायरल हो जाएगी। लेकिन क्या बात है, ऐसी फील्डिंग हमें करनी चाहिए। ट्रू, एक हाथ से बॉल पकड़े लेकिन मोबाइल यूज ना करें। अच्छा, कमेंटेटर भी जो थे वो दाद दिए बगैर ना रह सके, उन्होंने बड़ा मजे का तज्जिया किया फिर इस सारे तमाम तर सीन के ऊपर। तो जी तौसीफ साहब हमारे साथ मौजूद हैं, तौसीफ अहमद साहब साबिक क्रिकेटर हैं, उनसे मजीद बात भी कर लेते हैं। और थैंक यू वेरी मच एंड गुड मॉर्निंग टू यू तौसीफ भाई। बांग्लादेश को क्लीन स्वीप कर दिया जी पाकिस्तान ने, टीम की मजमूई कारकर्दगी कैसे देखते हैं आप? यहाँ से स्टार्ट करते हैं फिर आगे बढ़ेंगे। अजय, हाँ बिल्कुल जबरदस्त क्रिकेट खेली है और लगता है कि थोड़ा सा काम होना शुरू हुआ। ये नहीं कि जीतने की वजह से, दरअसल ये महीना हमारे लिए बहुत ही अच्छा हुआ है। 10 मई से जो हम शुरू हुए हैं मुख्तलिफ चीजों में मारना, तो क्रिकेट में आन के अभी खत्म किया, क्योंकि 10 मई जो है मेरी बर्थडे भी है और उस दिन जो हुआ सबको पता है क्या हुआ, आपको पता है। उसके बाद हम जाहिर ये क्रिकेट में हुए और कल जो एक मार्का या परसों अरशद नदीम ने किया, फैंटास्टिक। तो पाकिस्तान तो खेलों में तो जबरदस्त है और मेरा ख्याल है कि जिस तरह की क्रिकेट पाकिस्तान ने खेली, और कुछ मैंने कहा कि कुछ काम इसलिए होता दिखाई दे रहा है कि कप्तान की जबान से भी और प्लेयरों के भी उससे पता चल रहा है हमें कि वो टीम में जरूर रहे कप्तान, मैं सलमान अली आगा की बात कर रहे हैं, मगर वो बताना चाहते हैं या हारिस बताना चाहते हैं कि हम इस तरह की क्रिकेट खेलना चाहते हैं। इट मीन कि जो चले गए लोग, मैं उनको बुरा नहीं कहता अपनी जगह, लेकिन इस फॉर्मेट को जिस तरह खेलना चाहिए
वो ये बताना चाह रहे हैं कि इस तरह ये क्रिकेट होती है, जो कि ठीक है, ये टीम जैसी भी हो, कुछ भी हो, लेकिन हम इस तरह की क्रिकेट खेलना चाहते हैं जिस तरह की दुनिया में क्रिकेट हो रही है। लेकिन तौसीफ साहब, थोड़ा सा क्रिटिसिज्म ये भी हो सकता है, क्योंकि आपको याद है जब सलमान अली आहा को कैप्टन बनाया गया था, कितनी तनकीद नहीं हो रही थी। हमारे बहुत सीनियर जो प्लेयर्स हैं उन्होंने ही कहा था कि किसको आपने कैप्टन बना दिया है। फिर दूसरे ये कि अगर जैसे आप बात कर रहे हैं नए टैलेंट की, अब हारिस की हम बात कर लें तो उन्होंने भी बड़ा जबरदस्त खेला, करियर की पहली शानदार सेंचुरी बनाई। लेकिन यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे ये होता है जी, देखें खेल किसके खिलाफ रहे थे, बांग्लादेश के खिलाफ खेल रहे थे। जरा भेजे ना आप इन्हें ऑस्ट्रेलिया, भेजे ना आप इन्हें न्यूजीलैंड, तो उस पर आप क्या कहेंगे? नहीं, देखिए ये एक अपनी जगह है, उसके लिए भी तरीकेकार होता है कोई, और उसको आपने वर्क करना होता है, और ये काम मैनेजमेंट का है कि किस तरह हमें इसको डील करना है। इसलिए कि डेफिनेटली हम भी थे जब भी मुश्किलात आती थी ऑस्ट्रेलिया इंग्लैंड जाने में, मगर उसके लिए होमवर्क दायरा कर रहे होंगे, वर्क ऐसा नहीं है, लेकिन बट हम थोड़ा सा लैग कर रहे हैं। लैग करने के देखिए ऐसी जगहों पे हम जाते हैं तो डिफरेंट तरीके से प्रैक्टिस भी होती है, हर चीज होती है, ये थोड़ा सा इनको, लेकिन हमारे यहाँ तो प्रॉब्लम कुछ और थी। अब आन के थोड़ा सा हमें इस टीम के खिलाफ लगा जरूर है, इसलिए कल देखिए 2 दिन बैटिंग की 2 मैच में, और आज उन्होंने कल जो है वो जो है फील्डिंग। इट मीन्स कि वो चाह रहे थे कि देखें हम कि हमारी बॉलिंग जो है वो कर सकती है कुछ, और बैटिंग बाद में कुछ कर सकती है। तो ये एक अच्छी स्ट्रेटेजी जाहिर है मैनेजमेंट और कप्तान जो सब ने की होगी कि हम देखें कि बाद में हम क्या चेस कर सकते हैं या नहीं कर सकते। तो वो भी हमने करके दिखाया, और गो के हमारी बॉलिंग में हमें कुछ थोड़ा बहुत झोल नजर आया है, उसको भी देखना पड़ेगा। तो आई थिंक ये कहना बिल्कुल, देखिए जरूर ये चीज होती है, मुश्किलात होती हैं वहां जाके, लेकिन इसके लिए आप एक स्ट्रेटजी प्रॉपर, पीछे तो हमें कुछ नजर ही नहीं आ रहा था, हमें बाबर और रिजवान नजर आ रहे थे, और बाकी जो खेल रहे थे उनके हम चेहरे देख रहे थे। देखिए इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, प्लेयर आते जाते रहते हैं। अब उनके लिए लड़ाइयां भी देखने में आ रही हैं हमें कि जी वो ऐसा दोबारा, ठीक है ये लोग नहीं करेगा कोई, तो आप आ जाइएगा, लेकिन आपको इस फॉर्मेट में इस तरह की क्रिकेट खेलनी पड़ेगी, वरना आपका सर्वाइवल नहीं है। मुझे एक सेंटेंस याद आ गया, अगर इजाजत हो, कि बाबर एंड रिजवान आर गुड प्लेयर्स इफ एम्प्लॉयड वेल। अगर उनकी जो सही जगह बनती है, अगर उन्हें वहां रखा जाए तो फिर वो अच्छा खेल सकते हैं। मैं उसी तरफ तौसीफ भाई आ रहा था, बिल्कुल इसी पॉइंट को सदफ के मैं कैरी फॉरवर्ड करूंगा। हमें हमारे काफी तज्जियाकारों को, सीनियर खिलाड़ियों को ये गिला था कि हमारे पास यंग टैलेंट नहीं है, और फिर हमें एक ये भी गिला था कि मॉडर्न डे क्रिकेट देखने में नजर नहीं आती, खेलने में नहीं आ रही सामने। अब हम देख रहे हैं कि ये सीरीज है बांग्लादेश के साथ, हमें मॉडर्न डे क्रिकेट भी नजर आई है। अच्छा, उसके बाद फिर हमें यंग टैलेंट भी परफॉर्म करता नजर आया। हारिस की अगर बात की जाए, हारिस ने तो कमाल ही कर दिया, मतलब अपनी कैरियर की सबसे पहली सेंचुरी बनाई और शानदार इनिंग्स खेली। तो आप कैसे देखते हैं इस तमाम तर सूरत हाल को? देखिए जहां तक टैलेंट का ताल्लुक है, बिल्कुल डेफिनेटली है, अपनी जगह है, लेकिन आप जो मैं बात कहना चाह रहा हूं कि पीछे आपके पास जो लोग मौजूद थे वो उसको इस्तेमाल ही नहीं करना चाह रहे थे। अब यहाँ पे 2 चीजें आती हैं, एक तो आप इस्तेमाल नहीं करते, हम भी सिलेक्शन कमेटी में 2-3 दफा रहे, हमने बारहा कहा, कह भी रहे कि भाई आप देख लो, जगह जगह की बात है। अच्छा, वो तो चांस ही नहीं ले रहे थे कि हम किसी नए को खिला के देखें, इसलिए कि हम नए को, हर आदमी को ऐसा लग रहा था कि वो सेफ नजर नहीं आ रहा, चाहे वो विकेट कीपर हो या कोई भी हो। अब देखिए ना, आप दूसरा विकेट कीपर रखने में आपको प्रॉब्लम हो रही है। यहाँ आन के मुझे थोड़ा सा इख्तलाफ इसलिए है कि आप एक कीपर बनाएं, चाहे यंगस्टर अंडर 19 का साथ रखें या कुछ, आप साहबजादा कीपिंग नहीं करते हैं। तो ये छोटी छोटी चीजें जो हैं इनको अब देखना पड़ेगा। और फिर वैसे भी हमारे सदर साहब ने कह दिया है कि पॉलिटिक्स हम पे छोड़ दें, आप क्रिकेट खेल लें। तो इट मीन्स के पहले पॉलिटिक्स बहुत ज्यादा हो रही थी, और मेरा ख्याल है कि नकवी साहब को बताने की जरूरत है, प्रेसिडेंट साहब को, कि यहाँ पॉलिटिक्स हो रही है, सारा कुछ है। तो अभी आहिस्ता आहिस्ता, जैसे कि कहा गया कि हम एक अच्छी क्रिकेट और इस तरह की क्रिकेट खेलना चाहते हैं, तो बांग्लादेश ठीक है, वीक थी अपनी जगह, बट अब हमें आईसीसी और जब ये शेड्यूल बने तो हमें ज्यादातर बाहर के टूर लेने हैं, इंग्लैंड, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, हमें
वहाँ इतनी क्रिकेट ये तो शायद हमने इसलिए भी ऐसी टीम बनाई कि बांग्लादेश के खिलाफ खेल रहे थे। कोई बड़ा टूर आएगा, आप देखिएगा वही खिलाड़ी वापसी आएंगे, और अगर कोई वैलिड रीजन हो तो क्यों नहीं उनका इंडक्शन होना चाहिए। लेकिन जो मौजूदा कारकर्दगी अगर इसी बुनियाद पे, क्योंकि वो बड़ा नाम में आ जाते हैं, तो आप समझते हैं उनकी जगह बनती है? नहीं, बड़ा छोटा कोई, देखिए परफॉर्मेंस पे अब ये यंगस्टर को परफॉर्म करने का मौका मिल रहा है, साहबजादा हो या और दूसरे हों, एक दो तो आपके जैसे इरफान भी मौजूद हैं, ये इन लोगों को चांस नहीं मिला। एक्चुअली मैं चाह रहा था कि इनको थोड़ा सा ऊपर खिला के देख लें। अभी जो है खुशदिल भी आपके ज्यादा मुझे खुश नजर नहीं आ रहे, इसलिए उनकी बैटिंग नहीं आ रही। तो हम ऐसे टूर पे जहां पर हम सोचें कि हमें इनको भी आजमाना चाहिए। बांग्लादेशी जो के मैं सुन रहा था शायद कि अफगानिस्तान से हमारा हो रहा है या वेस्ट इंडीज भी हम जाएंगे, तो थोड़ा कोशिश करें कि इन सबको यूज करें, एक दो लड़के। या अभी तो हम इस पे आन के रुके हैं कि हम जो दुनिया में क्रिकेट हो रही है उस फॉर्मेट को उस तरह खेलने की हमने कोशिश की है, और उसमें अभी तक अपनी पिचेस पे यानी बैटिंग ट्रैक डेफिनेटली थे, लेकिन इतना आसान नहीं होता किसी को मारना। तो आई थिंक मेरा ख्याल है कि इस ट्रैक पे तो हम चल पड़े कि हाँ, हम चाहते हैं कि फर्स्ट 6 ओवर्स में हम दुनिया जैसे खेल रही है क्रिकेट, हमें इस तरह खेलना चाहिए। तो वो अपनी जगह, लेकिन जब आप कहीं और जाएंगे तो वहां पर उस लिहाज से आपको खेलना पड़ेगा। ऑस्ट्रेलिया में बाउंसी पिच है, इंग्लैंड में स्विंग होता है, तो उस तरह आपको एडजस्ट करना है, और ये कोच आपको बता सकता है, लेकिन ये आपने खुद करना है। अच्छा, वैसे तौसीफ भाई, हम ये कह सकते हैं कि जो नए कोच थे ये टीम को रास आ गए, या फिर ये जो सिलेक्शन थी प्लेयर्स की इस कोच के साथ ये जरा सिंक्रोनाइज कर गई? नहीं, टू अर्ली, अभी हम कह नहीं सकते, क्योंकि ये प्लेयर ही अभी बता रहे होंगे। जाहिर है पीछे जिन कोचिस को हमने हटा दिया उनको तो टाइम ही नहीं मिला, उनको भी ब्रीफ ही कर रहे थे ना, तो इस वक्त ब्रीफ कर रहे हैं हमारे कुछ लोग। और ये देखें, जीतेंगे तो सब ठीक नजर आएगा, खराब होंगे तो, लेकिन बट आई थिंक मेरा ख्याल है कि कोच को अभी देखना पड़ेगा। जो आप टीम की बात कर रहे हैं, इस टीम में भी आप मुझे बताइए कि 2-3 प्लेयरों का तो कहीं पे मुझे नजर ही नहीं आता कि ये किसी परफॉर्मेंस पे आए हुए। तो आई थिंक जैसे कि हुसैन तलत की बात कर रहा हूँ, कोई परफॉर्मेंस नहीं थी उनकी। आपको एक स्पिनर और ऐड करना पड़ेगा, आप उसको लेके आइए, बच्चे को आपने जो बाहर किया है तो उसको आप लेके आइए। टीम बनाने की अगर हम बात करते हैं, मैं सुफियान की बात कर रहा हूँ, मैं मेहरान मुमताज की बात कर रहा हूँ, मतलब स्पिनर्स को आप रखें। इन पिचेस पे जब मैच होंगे तो आपको स्पिनर काफी काम देगा, तो आप सीनियर्स को बिठा सकते थे, ऐसा नहीं था भारत। लेकिन वजह वही है कि जीतना है, इसलिए ये तो हम भी देख रहे थे, हमारे टाइम में भी हो रहा था कि भाई हार गए तो हम लोगों की कुर्सियां निकल जाएंगी। तो ये तो पहले से सिलसिला है, लेकिन चले, देर आए दुरुस्त है। थोड़ा सा हमने अपनी जरूर किया, लेकिन अभी दिल्ली जो है वो थोड़ा दूर है, दिल्ली थोड़ा दूर। ठीक है, थैंक यू सो मच तौसीफ साहब, बहुत शुक्रिया। और हम कहता है ये जीत की खुशी में तो थोड़ी बहुत चीजें जो हैं वो उस पर गौर करना भूल जाते हैं, लेकिन ये है कि वाक़तन अब मजीद इम्तिहानात होंगे, मजीद इस टीम को देखना होगा कि भाई वो जो बड़ी टीमें हैं, खासतौर पे हम बात करते हैं न्यूजीलैंड, ऑस्ट्रेलिया, साउथ अफ्रीका, उनके सामने जब ऐसी परफॉर्मेंस आएगी तो फिर यकीनन हम एक अच्छी टीम बनाने में कामयाब हो जाएंगे। बट इंशाल्लाह आई एम वेरी होपफुल कि वहां पर भी हम फतयाब होंगे इंशाल्लाह। 8 गोल्ड मेडल, 1 सिल्वर और 2 ब्रोंज। अब आप सोचें कि मैं क्या बात कर रहा हूँ। मैं जनाब खेल के मैदान से ही बात कर रहा हूँ। और अब मैं बात कर रहा हूँ वेट लिफ्टिंग की। दोहा में होने वाली एशियन मास्टर्स वेट लिफ्टिंग चैंपियनशिप में पाकिस्तानी एथलीट्स छा गए जी। वेट लिफ्टर्स ने अपने मेडल पाक फौज के शहीदों के नाम किए। एथलेटिक्स का ये कहना था कि पूरी दुनिया में पाक फौज की वजह से इज्जत मिल रही है। चैंपियन वेट लिफ्टर्स ने पाक फौज जिंदाबाद के नारे भी लगाए। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये जनाब वेट लिफ्टिंग के मैदान से और उस रिंग से हम आपको खबर दे रहे हैं कि 8 गोल्ड मेडल, 1 सिल्वर और 2 ब्रोंज पाकिस्तान ने अपने नाम की है। कामयाबी अपनी मुसल्लह फौज पाक फौज के नाम की है। तो बेशक पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक फौज जिंदाबाद। और जो हमने अल्लाह ताला ने जिस फतह से हमें नवाजा है, बेशक उसके बाद जितनी फतुहात हैं हम सब की मुश्तरका, वो हमारी सारी पाक फौज। और आप ये देखें कि हमारा जो यूथ है, हमारा जो यंग टैलेंट है, वो कितना जबरदस्त तरीके से आगे बढ़ रहा है।
اور پہلے بہت ریئر ہوتا تھا, مختلف اسپورٹس میں نہیں آتے تھے, ہم یہ دیکھتے تھے زیادہ تر ہاکی اور ورلڈ ہم دیکھتے تھے کہ کرکٹ میں زیادہ لوگ جانا چاہتے تھے, لیکن ہم دیکھ رہے ہیں مختلف فیلڈز میں اور جو ڈفرینٹلی جگہوں پر جو ہو رہے ہیں, خاص طور پہ دنیا بھر میں ورلڈ چیمپئن شپ ہو, وہاں پر ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے کھلاڑی بڑا اچھا کھیل رہے ہیں, چاہے ہم بات کریں اسکواش کی, چاہے ہم بات کریں دیگر کھیلوں کی, تو بڑے زبردست طریقے سے پاکستانی جو ہیں وہ ملک کا نام روشن کر رہے ہیں. بالکل جی, ایسے ہی ہے. اب ذرا تھوڑا سا پروگرام کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہیں اور ذرا حج کی تیاریوں کی بات کرتے ہیں. تو بڑی زبردست تیاریاں مکمل کر لی گئی ہیں حج کی, اور مکہ مکرمہ میں شاندار ملٹری پریڈ ہوئی ہے. عازمین حج کی سیکیورٹی اور مختلف حالات سے نمٹنے کا باقاعدہ طور پر ایک عملی وہاں پر مظاہرہ کیا گیا, ڈرل کی گئی. اے آئی جو ہے نا, آپ نے وہ جو بھیجا تھا مجھے, اے آئی رپورٹرز بھی آگے ہیں. چلے جی, ہم جاتے ہیں ایک بریک پہ, بریک کے بعد حاضر ہوتے ہیں مزید خبروں کے ساتھ. آپ نے کہیں نہیں جانا, اسٹے رائٹ ہیئر ود اس. ویلکم بیک. اینڈ کل رات سے ایک ویڈیو سوشل میڈیا کے اوپر منظر عام پر ہے, اور آپ نے ایم شور وہ دیکھی ہوگی. کراچی میں ڈیفنس خیابان اتحاد کی ویڈیو, جہاں پر شہری پر تشدد کی ویڈیو وائرل ہو گئی. ویڈیو میں لگژری گاڑی میں سوار ایک مقامی کمپنی کا CEO تھا جس کا نام ہے سلمان فاروقی, اور لڑکی کے سامنے نوجوان پر تشدد کرتا رہا. لڑکی نوجوان کو بچانے کے لیے معافیاں مانگتی رہی, لیکن اس پر کوئی اثر نہ ہوا. پولیس یہ کہتی ہے کہ سلمان فاروقی کے خلاف کوئی درخواست جمع نہیں کرائی گئی. واقعے کا علم جو ہے وہ سوشل میڈیا سے ہوا. اب آپ یہ منظر دیکھیں, وہ شخص, یہ جو شخص ہے سلمان فاروقی جس کا نام ہے, یہ پہلے تشدد کر رہا ہے, اس کے بعد گاڑی میں بٹھا کے اسے مار رہا ہے, اور پھر وہ لڑکی ہاتھ جوڑ کے کہہ رہی ہے کہ معاف کر دیں, جانے دیں, کوئی تو بچا لے. لیکن وہاں تماشائی تو کھڑے, وہاں پر اپنے موبائل فونز نکال کے ویڈیوز بنانے والے تو کھڑے, لیکن کوئی آ کر وہاں پر بیچ بچاؤ کی کوشش نہیں کر رہا. اور یہ آپ منظر دیکھیں, مطلب اتنا بڑا ان کا عہدہ ہے جو بتایا جا رہا ہے, اس کے بعد ان کی حرکتیں یہ ہیں. پڑھے لکھے ہیں, ہم انہیں معزز شہری سمجھے نا, اس حلیے سے ان کے پاس جس طرح کی گاڑی ہے, جس طرح کا ان کا رکھ رکھاؤ, ان کو سمجھے کہ معاشرے کا ایک باعزت شہری ہے. لیکن باعزت شہری دوسرے باعزت شہری کے ساتھ کیا سلوک کر رہا ہے, وہ بھی بھرے لوگوں کے سامنے بیچ سڑک میں. یہ بڑا افسوس ہے. آپ یہ دیکھیں کہ یہ قصور ہے غریب ہونے کا اس شہر کے اندر, کہ آپ ایک موٹر سائیکل سوار ہیں اور آپ سے کسی کی گاڑی کا غلطی سے نقصان ہو گیا, اور دیکھیں آپ کتنے کم ظرف ہیں. میں یہ CEO کی بات کروں سلمان فاروقی کی, تو آپ کتنے کم ظرف ہیں کہ آپ کے سامنے کسی کی بہن بیٹی ہاتھ جوڑی ہے, وہ کہہ رہی ہے آپ کے پاؤں پکڑتی ہوں, گڑ گڑا رہی ہے کہ معاف کر دیں. آپ اپنے گارڈز کے ہمراہ وہاں پر موجود ہیں, آپ نے وہ بیچارے معصوم غریب بندے کو جس کی بائک سے آپ کا گاڑی کا نقصان ہو گیا, آپ نے اس کو گاڑی میں بٹھایا, اور پھر اس کے بعد آپ اپنے گارڈ کو کہہ رہے ہیں کہ تشدد کریں. اس سے چھوٹی, اس سے گھٹیا حرکت کیا ہو سکتی ہے؟ اور ایک صدف میں یہ کمپلیٹ کر لوں کہ یہاں پر یہ دیکھ سکتے ہیں ہم کہ فرعون کو بھی یہی غرور تھا. یہ جو غرور ہے نا پیسے کا, یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. اس کا ایک کہتے ہیں نا, ایک اس کو مار رہا ہے, دوسرا ہاتھ پکڑا. آپ یہ دیکھیں, اور اس کو بالکل موقع نہیں دے رہا ہے کہ کچھ تو سنیں کہ وہ اپنی صفائی میں کیا کہہ رہا ہے. اور جب آپ کہتے ہیں نا اتنے امیر ہیں, اتنا بڑا عہدہ ہے, اس کو دل بھی بڑا رکھیں. اور وہ بائک والے کے ساتھ اس طرح, وہ بیچارہ غریب کس طریقے سے اپنی روزمرہ کرتا ہوگا, کیسے گزر بسر کرتا ہوگا, لیکن آپ نے یہ کیا. اور چلیں آپ اس آدمی کو بھی چھوڑیں, اس لڑکی کا خیال کر لیتے جو آپ کے آگے ہاتھ جوڑ رہی ہے, کسی کی بہن ہے, کسی کی بیٹی ہے. سوچیں آپ کے گھر میں بھی خواتین ہیں, کیا وہ اگر وہ اس سچویشن پر آئیں اور کسی کے آگے ہاتھ جوڑ کے کہیں کہ جی معاف کر دیں, جانے دیں, اور اپنی غلطی نہ ہوتے ہوئے بھی کہیں ابھی تو ہمیں یہ نہیں معلوم کہ غلطی کس کی ہے, وہ ہاتھ جوڑ کے کہیں کہ ہمیں معاف کر دیں, ہمیں جانے دیں. لیکن آپ یہ واقعہ دیکھیں, نذیر شاہ ہمارے ساتھ ہیں, ذرا ان سے بات کر لیتے ہیں. نذیر, اس واقعے کی ڈیٹیل بتائیں, ہوا کیا اور یہ نوبت یہاں تک کیسے آئی کہ ہم پھر یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں؟ آپ بالکل دیکھیں صدف, یہ ڈیفنس فیز 6 اتحاد کا مارشل کے قریب یہ حادثہ پیش آیا تھا, جہاں پر یہ سلمان فاروقی صاحب جنہوں نے فرعونیت کا, طاقت کے نشے کا ایسا مظاہرہ کیا جس سے انسانیت بھی شرما گئی. اور بتایا جا رہا ہے کہ گاڑی میں اور موٹر سائیکل میں ایک معمولی ٹکر ہوئی تھی, جس کے بعد انہوں نے اپنے سیکیورٹی گارڈ کے ساتھ مل کر اس شخص پر اتنا تشدد کیا کہ وہ نوجوان لہو لہان ہو گیا. اس کی بہن ہاتھ جوڑتی رہی, حتیٰ کہ بھری ہوئی سڑک پر جس پر چاروں جانب تماشائی موجود تھے, اس شخص کے پیر بھی پکڑے اور پیر نہیں چھوڑ رہی تھی وہ. اس شخص نے اس سے اپنے پیر چھڑوائے.
कहती रही कि अंकल माफ कर दें, लोगों को कहती रही कि कोई कुछ तो बोलो, कुछ तो करे, लेकिन किसी ने साथ ना दिया। ऐसा ही मुजाहरा 2 दिन पहले प्रोफेसर इफ्तिखार जब गाड़ी के नीचे दबे हुए थे तो लोग वीडियो बनाते रहे, तमाशा देखते रहे। तो हमारे यहाँ एक जानिब ताकत का, दौलत का घमंड देखा गया, तो दूसरी जानिब बेहिस्सी देखी गई उन लोगों की जो बात बात पर लोगों को पढ़कर जला देते हैं, डाकुओं पे तशद्दुद करते हैं, लेकिन उस बहन की, उस शख्स की मदद करने के लिए कोई शख्स आगे नहीं आया। वो 2 अफराद थे, अगर यहाँ 15 अफराद 20 अफराद भी आकर उसको जबरदस्ती छुड़ाते और कहते हैं आप ये ना करें, पैसे से मरूब हो जाते हैं ना नजीर, ये भी मसला है ना, बड़ी गाड़ी वालों से मरूब हो जाते हैं। बिल्कुल नजीर, ये इस बंदे के खिलाफ, सलमान फारूकी की मैं बात करूं, उसके खिलाफ क्या कार्रवाई की गई है? ट्रेस किया गया है इसको, छापे मारे गए हैं, गिरफ्तार किया गया है इसको अभी तक? देखिए, इसमें 2 से 3 चीजें मैं थोड़ा सा मजीद वाज़ेह कर दूंगा। एक तो सलमान फारूकी आखिर तक खुद को एक सरकारी इदारे का अफसर बताता रहा, झूठ बोलता रहा। तशद्दुद के दौरान भी उसने मजीद अपना रौब दिखाने के लिए कि मैं एक सरकारी अफसर हूँ। दूसरा ये कि सिंध हुकूमत की जानिब से डिस्प्ले ऑफ वेपन, सिक्योरिटी गार्ड साथ लेकर चलने पर पाबंदी आए थे और उसका मुसल्ला सिक्योरिटी गार्ड उसको मारता रहा। तीसरा ये कि ये रोड रेज कहलाती है, तो इसके अंदर कराची में रोजाना 200 से ज्यादा हादसात होते हैं जिनमें लोग मर भी जाते हैं, लेकिन इस तरह के वाकयात जिसमें लोग शदीद जख्मी मर जाते हैं तब भी इस तरह का वाकया देखने में नजर नहीं आता। इसके अंदर मुकम्मल तौर पर ये जो ताकत की नुमाइश की गई है, इसके पीछे ना सिर्फ इसका पैसा है बल्कि इसके पीछे वो भी लोग हैं जिनके असर रसूख की वजह से ये सब करता रहा कि इसको पता था कि मेरा कुछ भी नहीं हो सकता। SSP साउथ मेजोर अली से हमारी बात हुई है, उनका कहना है कि रात इसके दफ्तर पर छापा मारा गया, ये अपने दफ्तर से भाग गया है, लेकिन इसके साथ साथ ये भी उन्होंने बताया कि जो मुतासरा फैमिली थी उसको भी तलाश करने की कोशिश कर रहे हैं, ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं, उनसे भी राब्ता नहीं हो पा रहा। जिस तरह उस फैमिली को खौफजदा किया गया, जिस तरह मारा गया, तो फौरी तौर पर शायद वो पुलिस को अपना बयान देने भी नहीं आए, क्योंकि जहनी तौर पर उसको टॉर्चर किया गया, जिस्मानी तौर पर उसको टॉर्चर किया गया। बायोनिक फिल्म्स के ये CEO हैं, लेकिन इनका दिल एक आम जो सड़क पर चलने वाला एक मवाली होता है। अब मालूम भी हो गया ये कौन है, इनकी फैमिली भी इस वक्त लापता है, छापे मारे जा रहे हैं। हमने जी DIG साउथ से राब्ता किया मगर वो इस पर अभी बात नहीं कर रहे और लेट्स होप कि वो सारी सिचुएशन पे बात कर सके। लेकिन नजीर मुझे बताइएगा, इतनी डिटेल पुलिस को मालूम हो गई है, पुलिस बआसानी ट्रेस कर सकती है, ऐसे कहाँ जाके छुप गए होंगे, पूरी फैमिली कहाँ जाकर छुप गई होगी? देखिए सदफ, जो ऐसे लोग होते हैं ना तो उनके असर रसूख भी ऊपर तक होते हैं, मिनिस्टरों तक होते हैं, पुलिस के आला ओहदे तक होते हैं। तो ऐसा भी हो सकता है कि पुलिस इसको बचाने की कोशिश भी कर रही हो, लेकिन अभी तक जो तफसीलात सामने आई है, पुलिस ने इसके दफ्तर पर छापा मारा है, इसके घर पर भी छापा मारा है, इसकी फैमिली भी मौजूद नहीं है। इसके साथ साथ जिस वक्त रात को ज़िया लंजार जो वज़ीर दाखिला सिंध हैं, उनकी जानिब से जब ये नोटिस लिया गया तो पुलिस फिर इस पर मजीद मुतहर्रिक हुई, क्योंकि उनकी जानिब से कहा गया है कि नो वन इज अबव द लॉ, लेकिन यहाँ पर तो हर कोई अबव द लॉ ही नजर आता है। जिस शख्स के पास बड़ी गाड़ी है, जिसके पास पीछे सिक्योरिटी गार्ड बैठा है, वो अबव द लॉ है कराची में। हम हर दूसरे रोज ये मुजाहरा देखते हैं, ये मुहावरा अब सिर्फ कानून की किताबों में लिखा हुआ नजर आता है कि नो वन इज अबव द लॉ। सिर्फ गरीब के ऊपर ही तमाम मुसीबतें परेशानियां आती हैं, वही पिसता है, वही पिटता है, चाहे कुचल कर। एक दफा हम फिर अपने नाजरीन को, अपने व्यूअर्स को दिखाना चाहते हैं कि कल रात का ये मनाजिर है, आप देख सकते हैं, ये इत्तेहाद कमर्शियल का वाक़या है। देखें कि वो लड़की, खास तौर पे मुझे जो मंजर सबसे ज्यादा इस पूरी स्टोरी में तकलीफ दे लगा, लड़ाई झगड़ा वो भी नहीं होना चाहिए, लेकिन ये लड़की पहले तो पैर पकड़ती है उस शख्स के और उसके बाद लोगों से दरखास्त कर रही है कि कोई मदद करे। वो हाथ जोड़ जोड़ के कह रही है कि किसी तरह बचा लो, मेरे भाई को बचा लो। ये बहन है, अपने भाई के लिए खड़ी हुई है और उसके भाई के ऊपर जिस तरह का तशद्दुद हो रहा है, जितना इन्फ्लुएंशियल आदमी लग रहा है, उसके साथ उसके गार्ड्स भी मौजूद हैं। नोबडी नोज कि यहाँ कराची शहर में तो कुछ भी हो जाता है। वो लड़की उस वो आदमी बॉदर भी नहीं कर रहा। और आप देखें तो ये कसूर है, सिर्फ ये आप गरीब होने का ये कसूर है। आप भाइयों को एक खराश आ जाए ना, बहन का दिल बंद होने वाला हो जाता है। वो बहन अपने भाई को बचाने के लिए हाथ जोड़ी है, वो पाँव पकड़ रही है और वो बंदा नशे में, ताकत के नशे में धोते हैं आप, फिरौनियत के नशे में धोते हैं आप। आपके पास करोड़ों की गाड़ी है
اور ایک معمولی سے روڈ ریج کے مسئلے کے اوپر آپ نے ایک بیچارے غریب شہری کو اپنی گاڑی میں بٹھایا, اپنے گارڈز کے ہمراہ تشدد کیا اور اس کی بہن کے سامنے سرے بازار اس کو مارا, تھپڑ مارے جا رہے ہیں منہ کے اوپر. اس سے زیادہ دل خراش واقعہ کیا ہو سکتا ہے؟ وہ جو لڑکا ہے وہ ظاہر ہے وہ بائک سوار اپنی بہن کے ساتھ ہی جا رہا ہوگا, اس کو لہو لہان کر دیا. اور ویسے لوگ جو ہیں, یہ صحیح نذیر بات کہہ رہے تھے, ہمارے یہاں لوگ ڈاکوؤں کو پکڑ لیتے ہیں اور ڈاکوؤں کو پھر پولیس چھڑا کے لے جاتی ہے کہ ظاہر ہے قانون ہاتھ میں نہ لے, لیکن یہاں پر ہم دیکھ رہے ہیں کہ لوگ جو ہے وہ خود ڈرے کھڑے ہیں. سعدیہ جاوید سندھ حکومت کی ترجمان ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان بات کریں گے. سعدیہ, یہ روڈ ریج کا واقعہ ہے, اس طرح کے ماضی میں بھی واقعات ہوتے رہے, لیکن یہ شخص سلمان فاروقی نام ہے ان کا, سی او ہیں کمپنی کے کسی, ان کے بارے میں معلوم بھی ہو گیا. جس طریقے سے ہم نے روڈ پر دیکھا, لڑکی اس لڑکے کی بہن ان کے پیر پکڑتی ہے, معافی مانگ رہی ہے فار نو ریزن, پھر کہتی ہے میرے بھائی کو بچا لو, اس پر تشدد نہ کرو, مگر وہ شخص تشدد کرتا ہے اپنی گارڈ کے ساتھ, اور اب وہ شخص فرار ہے, اس کی فیملی بھی فرار ہے. اور اطلاعات کے مطابق یہ شخص جو ہے یہ اثر و رسوخ رکھتے ہیں. یہ پکڑا کیسے جائے گا, یہ بتایا. ہیلو جی سعدیہ. جی السلام علیکم, کیسی ہیں صدف, آپ ٹھیک ہیں؟ جی, یہ رات کو ایک واقعہ ڈیفینس فیز 6 میں رپورٹ ہوا ہے. ڈیفینیٹلی کسی کو اجازت نہیں دی جائے گی کہ وہ شہر میں غنڈہ گردی کرے, چاہے وہ کسی کمپنی کا سی ای او ہی کیوں نہ ہو. اور یہ رات کو لیٹ رپورٹ ہوا ہے. ہوم منسٹر صاحب نے اس کا نوٹس لیا ہے اور انہوں نے فوری طور پر ڈی آئی جی ساؤتھ اور ایس ایس پی ساؤتھ کو کہا ہے کہ مجھے صبح جو ہے وہ رپورٹ پیش کی جائے کہ یہ کیا معاملہ ہے اور یہ کون شخصیت ہیں. ان کے خلاف دیکھیں پوری طرح سے کاروائی ہوگی. آپ کو یاد ہوگا کہ بورڈ بیسن میں بھی آج سے کچھ مہینے پہلے ایک طاقتور شخصیت نے غریب لوگوں کو مارا تھا, اور 2-3 دن کے بعد وہ ویڈیو جو تھی وہ سوشل میڈیا اور آپ کے چینلز کے توسط سے آن ایئر ہوئی تھی, اور اس پہ بھی ایکشن ہوا تھا, لوگ گرفتار ہوئے تھے. اس میں بھی جو یہ واقعہ ہوا ہے, سندھ گورنمنٹ جو ہے وہ پوری طرح سے اس معاملے کو دیکھ رہی ہے اور انشاءاللہ بہت جلد اس میں گرفتاری ہوگی. سعدیہ صاحبہ, لیکن اگر ان کیس سلمان فاروقی کے خلاف کوئی کارروائی نہیں ہوتی, گرفتاری عمل میں نہیں آتی, سندھ حکومت مدعی بنے گی؟ یہ تو ہمارے اپنے لوگ ہیں, ہمارے اپنے شہری ہیں. بالکل, اگر وہ جو فیملی تھی اگر وہ اپنی شناخت نہیں ظاہر کرنا چاہے گی, یہ کاروائی میں وہ نہیں اپنے آپ کو ظاہر کرنا چاہیں گے, تو ان کو بھی پروٹیکٹ کیا جائے گا. لیکن سلمان فاروقی صاحب, میں نے کہا کہ کوئی بھی ہو, لا اینڈ آرڈر سچویشن کوئی بھی کریٹ کرنا چاہے, کتنا بااثر کیوں نہ ہو, اس کے خلاف سندھ حکومت کاروائی کرے گی. پچھلی دفعہ بھی میں نے جس واقعے کا حوالہ دیا اس میں بھی بڑے لوگوں کے نام آئے تھے, لیکن آپ کو یاد ہوگا کہ ان کے گھر ریڈ بھی ہوئے تھے, گرفتاریاں بھی ہوئی تھی. اس دفعہ بھی پوری طرح سے اس معاملے کو چیک کیا جا رہا ہے. یہ بہت ضروری ہے. آپ کو معلوم ہے اس شخص نے پہلے اپنی شناخت سرکاری آفیسر بتائی تھی, یعنی کہ اپنے دھاک بٹھانے کو بتایا کہ کسی سرکاری ادارے میں کام کرتا ہے, واللہ عالم کس ادارے کا اس نے نام لیا. اصل حقائق سامنے آئے تو اب آپ یہ دیکھیں کہ یہ بھی فرار ہے, ان کی پوری فیملی فرار ہے. تو جب تک ان لوگوں کو سزا نہیں ملے گی, جب تک انہیں یہ نہیں پتا چلے گا کہ قانون ان پر بھی اپلائی ہوتا ہے اور کسی پر ہاتھ اٹھانا جو ہے وہ جرم ہے, تو پھر ہر آدمی یہ کرے گا اگر انہیں سزا نہیں ملے گی. نہیں جی بالکل, سندھ حکومت اپنی ذمہ داری پوری ادا کرے گی اس معاملے پر, اور جو بھی یہ لوگ, جو بھی یہ شخص ہیں, چاہے وہ کسی سرکاری ادارے کے ملازم کیوں نہ ہوں, چاہے کسی پرائیویٹ کمپنی کے وہ سی ای او کیوں نہ ہوں, ان کے خلاف قانون اپنی کاروائی کرے گا, سندھ حکومت کاروائی کرے گی, تاکہ اس طرح لوگوں کو راہ چلتے, ٹھیک ہے روڈ میں ایکسیڈنٹس ہو جاتے ہیں اور کیا نام ہے وہ بھی آپ کی اوور سپیڈنگ اور اس کی وجہ ہی سے موٹر سائیکل والا جو ہے وہ زد میں آیا ہوگا, تو بالکل ان کے خلاف. اچھا سعدیہ صاحبہ, ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ پہلا واقعہ بھی نہیں ہے, اس طرح کے متعدد واقعات سامنے آ چکے ہیں, منظر عام پر آ چکے ہیں. یہ جو کلچر ہے کراچی میں اسپیسیفکلی جو پایا جاتا ہے گاڑیوں کے پیچھے گارڈز بٹھانے کا, اور یہ گارڈز پرائیویٹ کمپنیز کے ہوتے ہیں, پھر گارڈز کے ہمراہ تشدد کیا جاتا ہے شہریوں کے اوپر, اس کلچر
اسلحہ لے کے باقاعدہ بیٹھے ہوتے ہیں. اس کلچر کے خلاف آپ لوگ کیوں نہیں کچھ کرتے؟ دیکھیں اس وقت تو شہر میں اس کلچر کے خلاف کیونکہ میرا خیال سے 40 days کے لیے پوری طرح سے پابندی ہے کہ آپ ویپن کیری کر نہیں چلیں گے، اور جو لوگ کیری کر چل رہے ہیں شخص کے لیے بھی پابندی ہونی چاہیے، عام شہری کے لیے پابندی نہیں ہونی چاہیے. سر آپ ڈیفینس کا وزٹ کر سکتی ہیں، فیز 6 فیز 7 بلیک ڈالیں، ڈالوں کے پیچھے گارڈز بیٹھے ہوئے اسلحہ لے کے. جی بالکل آپ کی بات صحیح ہے، ان گاڑیوں کو بالکل چیک بھی کیا جا رہا ہے. جنہوں نے گاڑیوں میں پرائیویٹ گارڈ یا اپنے پرائیویٹ پرسنل گارڈز بٹھا کے ان کو اسلحہ دیا ہوا ہے. شہر میں سختی ہے، ایکسائز پولیس اور پولیس جو ہے وہ کارروائی کر رہی ہے، لیکن ایسے واقعات اگر شہر میں بالکل آپ نے کہا رونما ہوتے ہیں، بہت بڑی آبادی ہے، لیکن سندھ حکومت اپنی ذمہ داری کو سمجھتے ہیں اور ہوم منسٹر صاحب نے لیٹ نائٹ اس پہ نوٹس لیا ہے اور اب تک ان کو ڈیفینیٹلی پولیس نے رپورٹ کر دیا ہوگا. اس واقعے کی میں بات کروں تو اس پہ کارروائی ہوگی، اور جو بھی کتنا بھی بااثر شخص ہو وہ کسی پر تشدد، کسی شہری پر تشدد کرنے کا حق نہیں. ٹھیک ہے سعدیہ، اور وہی بات سعدیہ، اگر آپ وزٹ کر لیں نا 2 تلوار 3 تلوار ڈیفینس کے کسی سگنل پر جا کر اتحاد آپ کے جو اہلکار ہیں نا وہ خود ہی قانون پر عمل درآمد کرتے ہوئے آپ کو نظر آئیں گے، اور ظاہر ہے وہ ڈریں گے کہ اس طرح جو ہے ہماری کارکردگی جانچی جا رہی ہے اور ہم پھر قانون جو ہے اس پر امپلیمنٹیشن بھی کروائیں. بالکل آپ کی بات صحیح ہے. ہوم منسٹر صاحب کیا نام ہے، بہت ساری چیزیں ان کی رپورٹ نہیں ہوتی، وہ اکثر اور بیشتر ڈیفینس میں رات کو جو ہے وہ وزٹ کرتے ہیں، اور یہ بہت سارے جو پولیس والے جو افسران ڈیوٹی پہ ہوتے ہیں یا سپاہی ڈیوٹی پہ ہوتے ہیں ان کے خلاف ایکشن بھی ہوتا ہے اگر وہ لوگوں کے خلاف وہ نہیں، لیکن اس طرح وہ رپورٹ نہیں کیا جاتا. لیکن آپ کی بات صحیح ہے کہ جو بااثر شخصیات ہیں ان کو خود بھی سوچنا چاہیے، اور یہ پاکستان کراچی شہر ہم سب کا ہے، وہاں لا اینڈ آرڈر کی سچویشن ہم کسی کو کریٹ نہیں کرنے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ سعدیہ صاحبہ ہمارے سے موجود تھیں. اور میرا شکوہ، میری شکایت یہاں پر ان بائی اسٹینڈر سے ہے، یہ بائی اسٹینڈر بیہیویئر سے ہے. تمام تر وہ لوگ جو آس پاس موجود تھے اور یہ واقعہ ان کی نظروں کے سامنے ہو رہا تھا اور آپ ویڈیوز بنا رہے تھے. یہ بات یاد رکھیں، اگر آپ ظلم کے خلاف آواز نہیں اٹھا رہے تو آپ بھی ظلم میں برابر کے شریک ہیں، اس کا آپ کو حساب دینا ہوگا. بیچ بچاؤ آپ کر سکتے ہیں، کروا سکتے ہیں، اور لیکن یہ ہے کہ آج کل ہم کہتے ہیں نا سوشل میڈیا کو بہت برا بھلا کہا جاتا ہے، لیکن سوشل میڈیا کی طاقت ہے کہ آج یہ ویڈیو بھی ہم ڈسکس کر رہے ہیں، ہمارے سامنے فلم ہوا ہوا یہ منظر سامنے آ گیا ہے، تو اس لیے ہم بات بھی کر رہے ہیں کہ وہاں پہ اصل میں ہو کیا رہا تھا. ورنہ اس شخص نے تو کہانی بنا دی تھی کہ کسی سرکاری ادارے کا ملازم ہے اور یہ کچھ بھی کہہ دیتا کہ بدتمیزی کر رہا تھا، یہ کر رہا تھا، لیکن آج یہ دیکھیں شخص فرار ہے. ہم اس کا فالو اپ رکھیں گے، اس حوالے سے آپ کو آگاہ بھی کرتے رہیں گے. چلیں جی آگے بڑھتے ہیں، آپ کو ایک اپڈیٹ بھی بتا دیتے. اچھا جی، اب کیا کہیں، اب تو سوشل میڈیا پر جا کر جب ہم اکثر و بیشتر انڈینز ہماری ٹائم لائن پہ ان کی پوسٹ آ رہی ہوتی ہیں. کل بڑا ایک ویڈیو وائرل ہوئی اور وہ بھارتی جارحیت کہتے ہیں نا بے نقاب کرنے کا جو مشن ہے، پہلے تو ذرا اس پہ بات کر لیتے ہیں. بلاول بھٹو زرداری نیو یارک پہنچ گئے ہیں اور ان کی قیادت میں پاکستانی وفد جو ہے وہ امریکہ میں اہم ملاقاتیں کرے گا اور دنیا کو بھارتی جارحیت سے آگاہ کرے گا. سو پاکستان نے بڑا ٹائملی یہ ڈیسیجن لیا ہے، ایک ڈیلیگیشن بھیجا ہے. سو اور خاص طور پہ اگر ہم چین کی بات کریں تو چین بھی بھارت کو مسلسل خبردار کر رہا ہے کہ پانی کو پاکستان کے خلاف ہتھیار نہ بناؤ. اور دنیا میں کہیں بھی ایسا نہیں ہوتا، جنگیں ہتھیاروں سے لڑی جاتی ہیں لیکن پانی کو کوئی ہتھیار نہیں بناتا. پانی تو زندگی دیتی ہے اور بیسک نیسیسٹیز میں شامل ہے. اب چین دریا کے بالائی حصے پر ہے، بھارت نے پاکستان کا پانی روکا تو چین بھی خاموش نہیں رہے گا. یہ بات کر رہے ہیں چینی تجزیہ کار وکٹر گاؤ یہ بات کر رہے ہیں کہ اگر بھارت نے پانی کو ہتھیار بنایا تو پھر چین بھی دریا کے بالائی حصے پہ ہے، اور پھر آپ آگے خود ہی سمجھ جائیں کہ اشارہ کس طرف جا رہا ہے. اچھا، ادھر افغانستان نے پاکستان کے ساتھ سفارتی تعلقات سفیر کی سطح پر بحال کرنے کا فیصلہ کیا ہے، اور ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان کو سفارتی محاذ پر بھی مسلسل کامیابیاں مل رہی ہیں الحمدللہ، جبکہ بھارت
بھارت کو اپنے محاذ پر شکست اور تنقید کا سامنا کرنا پڑا ہے اور بھرپور تنقید کا سامنا کرنا پڑا ہے. بھارتی فوج کے سابق افسر اور دفاعی تجزیہ کار ہیں پروین سہنی. بھارتی چیف آف ڈیفنس سٹاف سے استعفے کا مطالبہ کر دیا انہوں نے, کیونکہ جو چیف آف یہ ڈیفنس سٹاف صاحب تھے انہوں نے ہاں جی انہوں نے بیچارے نے 2-3 دفعہ کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی انٹرویو کے اندر کسی سمٹ کے دوران ایکسپٹ کر لیا کہ یس طیارے گرے تھے ہمارے. ایک ہی دن میں 2 بار انہوں نے اعتراف کیا ہے کہ بھارتی فضائیہ کے طیارے 2 دن تک گراؤنڈ بھی رہے. اب آپ سوچیں بیٹل ہو رہی ہے, جنگ ہو رہی ہے, ایک جو پارٹی ہے اس کی جو فضائیہ ہے اس کے طیارے 2 دن تک گراؤنڈ رہے. اس پر مستعفی ہونے کا کہا جا رہا ہے. اور ان سے سوال یہ پوچھا گیا تھا, جو اینکر تھی وہ پوچھ رہی تھی بتائیں آپ کے جہاز گرے کہ نہیں گرے, پاکستان کا یہ دعویٰ ہے. تو انہوں نے کہا دیکھیں جہاز گرے یہ بات نہیں ہے, امپورٹنٹ نہیں ہے, اٹ از ناٹ امپورٹنٹ, اٹ از ناٹ امپورٹنٹ. امپورٹنٹ یہ ہے کہ وہ کیوں گرے اور جب جہاز گرے. ہی واز لائک ہاں چلیے آپ کو سنواتے پھر تبصرہ کرتے ہیں, ذرا انہی کی زبانی سن لیں. Between Pakistan and India, and is whether or not Pakistan downed an Indian jet, or in fact more than that. Can you confirm? I think what is important is that not the jet being down, but why they were being down. A jet, at least one jet was down? Yeah, why they were. We are able to understand the tactical mistake which we made. Pakistan claims 6 Indian jets were downed. Is it correct in that estimate? That is not information which I said is important. What is important is why they were down. That is more important for us. Why they were down. اچھا انہوں نے جو توجہ پیش کی, اب ظاہر ہے کچھ فیس سیونگ تو کرنی تھی. اب یہ جنرل صاحب فرما رہے ہیں کہ دیکھیں ہم نے دوبارہ اپنی طاقت جمع کی, ریکٹیفائی کی اپنی غلطیوں کو, اور دوبارہ ہم نے اٹیک کیا. وہ اس اٹیک کی بات کر رہے ہیں جس میں وہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ رحیم یار خان کی جو ایئر اسٹرپ ہے وہ ہم نے اڑا دی, ہم نے پتہ نہیں کراچی پورٹ جو جھوٹے دعوے کر رہے تھے یہ ایسے بتا رہے ہیں جیسے کہ پتہ نہیں انہوں نے کیا کر دیا. وہ دعوے بھی ان کے ہم شروع دن سے یہ کہہ رہے ہیں کہ جھوٹ کا کوئی سر پیر نہیں ہوتا, اتنا جھوٹ بولو جو آپ کو خود بھی یاد رہے. اب اصل میں ان کو نا خود جھوٹ مکس ہو گئے ہیں سارے, ان کو جھوٹ یاد نہیں آ رہے. تو وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اٹ از ناٹ امپورٹنٹ دیٹ جیٹ واز بینگ ڈاؤن, واٹ از امپورٹنٹ از دیٹ کہ why they were down. Yes, why they were down, and the next day یہ ہم پوچھ رہے ہیں کہ کیوں رافیل کیسے گر گئے. Yes, and the next day we measured the tactical mistakes, اور پھر ہم نے دوبارہ ریکٹیفائی کیا اور ریٹیلیٹ کیا. تو وہ یہ بات اپنے منہ سے ایکسپٹ کر چکے ہیں 2-3 دفعہ. لیکن اب وہ کہہ رہا ہے سائم, اب انڈین میڈیا کیسے کرے, تو ذرا میلٹ ڈاؤن دکھاتے ہیں. اس پر میلٹ ڈاؤن کیا ہو رہا ہے انڈین میڈیا کا. چینج آف نیریٹو دیکھیں ذرا آپ لوگ. بھائی یہی کون ہو تم لوگ, کون لوگ ہو تم لوگ, اور کہاں سے آئے ہو تم لوگ, کہاں سے آتے, یہاں تک کیسے پہنچے. آپ یہ دیکھیں کہ ایک بھی نہیں گرا سے اب اس پہ آ گئے کہ ایک آدھ گر بھی گیا تو کیا ہو گیا, جنگ میں طیارے نہیں گریں گے تو کیا ہوگا, جنگ ہوگی تو کارتوس تو گریں گے. دیکھیں جب زیادہ جنگ ہوتی ہے نا تو زیادہ جہاز گرتے ہیں, اور زیادہ جنگ ہو تو زیادہ کارتوس. صحیح کہا تھا کہ 6-0, اب یہ 6-0 پہ بھی آئیں گے. سید محمد علی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے مزید اس حوالے سے بات بھی کر لیتے ہیں. سر اب یہ دیکھ رہے ہیں ہم انڈین میڈیا کے اوپر چینج آف نیریٹو ہو رہا ہے. پہلے کہہ رہے تھے ایک بھی نہیں گرا, ہم نے جناب لاہور پورٹ اڑا دیا, رحیم یار خان بیس پہ حملہ کر دیا, یہ کر دیا وہ کر دیا. اب نیریٹو چینج کر کے کہہ رہے ہیں کہ ایک آدھ گر بھی گیا تو کیا ہو گیا, جنگوں میں تو گرتے ہیں. اس نیریٹو سے پہلے یہ بیان ہے جس کو وہ نیریٹو بنانے کی کوشش کر رہا ہے انیل چوہان صاحب کا. ایک دن میں 2 بار اعتراف کر گئے وہ کہ ہمارے جہاز گرے, لیکن کیوں گرے یہ دیکھنا ہے. جی بالکل, میں سمجھتا ہوں کہ دیکھیں اس جنگ میں جو پچھلی جنگوں کے مقابلے میں ایک منفرد پہلو یہ ہے کہ پاکستان نے نہ صرف دفاعی سطح پہ بھارت کو بالکل ایک عبرتناک شکست دی ہے, بلکہ سفارتی اور انفارمیشن کے محاذ پہ بھی اس کو پوری دنیا میں آئسولیٹ کر دیا ہے. اور آپ نے جس طرح شروع میں کہا کہ انہوں نے جو اپنا سفارتی وفد بھیجا ہے پوری دنیا میں, وہ اس بات کا ثبوت ہے کہ ان کی سیاسی سفارتی قیادت کو اس بات کا اعتراف اور احساس ہے کہ پوری دنیا ان کے بیانیے اور موقف سے متفق نہیں ہے اور ان کو مزید گمراہ کرنے کی ضرورت ہے. تو یقینی طور پہ چونکہ جھوٹ کے آپ نے بالکل صحیح کہا پاؤں نہیں ہوتے ہیں, کوئی حقائق تو ان کے پاس ہے نہیں جو وہ بتائیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ پاکستان کا موقف جنگ شروع ہونے سے پہلے سے اتنا اصولی اور واضح تھا کہ پوری دنیا نے اس کو سپورٹ کیا, اور وہ یہ تھا کہ پہلگام میں جو بھی واقعہ ہوا ہے اس کی بین الاقوامی آزادانہ تحقیقات کرائی جائیں اور پاکستان اس میں شریک ہوگا. لیکن بھارت نے تحقیقات کرانے کے بجائے پاکستان پہ جارحیت کی ناکام کوشش جو کی, اس کو عبرتناک نتیجہ بھگتنا پڑا ہے. تو اب کھسیانی بلی کھمبا نوچے کے مصداق پوری دنیا میں ان کے جو لیڈرز ہیں, سیاسی قائدین ہیں, وہ جا رہے ہیں دنیا کو بتانے کے لیے کہ جی پاکستان کتنا بڑا خطرہ ہے.
اس سے 3 باتیں ثابت ہوتی ہیں. پہلی بات یہ کہ ان کی جو کوشش تھی دنیا کو بتانے کی کہ جی ہم ایک عالمی طاقت بن گئے ہیں، اور اب امریکہ کو بھی یہ خوش فہمی دے رہے تھے وہ کہ جی ہم تو چین کو کنٹین کرنے میں آپ کے لیے صف اول کے اتحادی ثابت ہوں گے. اور تیسری بات یہ کہ پوری جنوبی ایشیا میں ہم سب سے بڑی طاقت ہیں، اور ہماری پورا جبر و استبداد قائم ہو چکا ہے، تسلط قائم ہو چکا ہے. تو یہ تینوں چیزیں جو ہیں، یہ تینوں بھارتی غلط فہمیاں الحمدللہ پاک فوج نے عوام کی مدد اور اللہ کی خوشنودی سے دور کر دی ہیں. اور اب میں سمجھتا ہوں مغربی طاقتیں بھی جو ہیں وہ زیادہ حقیقت پسندانہ انداز میں بھارت کو دیکھ رہی ہیں کہ ان کے اوپر جتنی زیادہ انہوں نے انویسٹمنٹ کی تھی، لیٹسٹ ویپنز دیے تھے، وہ بھی ضائع ہو گئی ہے. اور وہ چین کو کیا کنٹین کرے گا، وہ تو پاکستان کی 3 گھنٹے کی جو پھینٹی ہے وہ بھی برداشت کرنے کے قابل نہیں ہے. اور تیسری بات یہ ہے کہ داخلی سطح پہ بھی جو ان کے سیاسی مخالفین، بلکہ بی جے پی کے لیڈرز بھی یہ سوال اٹھا رہے ہیں کہ یہ جو $80 ارب آپ خرچ کرتے ہیں، دنیا کا چوتھا بڑا دفاعی بجٹ، اس کا عام آدمی کو کیا فائدہ ہوتا ہے؟ ان کے کروڑوں لوگ جو واش روم سے محروم ہیں، جو تعلیم اور خوراک سے محروم ہیں، ان کے مسائل تو پاکستان پہ اس طرح جہریت کر کے اربوں ڈالر کا بھارت کی معیشت اور دفاعی کو صلاحیت کو نقصان پہنچا کے تو حل نہیں ہوتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں آنے والے دنوں میں مودی سرکار کے لیے داخلی سیاست میں بھی بہت بڑے مسائل پیدا ہو رہے ہیں، عالمی سطح پہ بھی. بالکل، آپ ہمارے ساتھ ہی رہیے گا. ہمیں ہیڈ لائن بریک کی طرف آنا ہے، واپس آئیں گے تو گفتگو کو یہیں سے سٹارٹ کریں گے. السلام علیکم. باخبر سویرا میں ایک دفعہ پھر سے آپ کو کہتے ہیں خوش آمدید، اور اس گھنٹے کا آغاز اسی دعا سے کریں گے کہ یا اللہ یا تو انڈین میڈیا کو راہ راست پر لے آ، یا پھر ان کو اپنے پاس بلا لے. مزید ان کے جھوٹوں کا برداشت نہیں کر سکتے ہم. سید محمد علی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے مزید اسی حوالے سے گفتگو کنٹینیو کرتے ہیں. سید محمد علی صاحب، اب پاکستان کا جو سفارتی وفد ہے بلاول بھٹو کی زیر صدارت، وہ اس وقت نیو یارک میں موجود ہے. کیا لگتا ہے آپ کو کہ بھارت ٹیبل پر بیٹھ کے پاکستان کے ساتھ ڈائیلاگ کرنے پہ آمادہ ہو جائے گا؟ بہت شکریہ جی. پہلے تو میں آپ کی دعا پہ آمین کہتا ہوں، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو دیکھیں پچھلے ماہ میں بھارتی میڈیا کا طرز عمل رہا ہے، میں سمجھتا ہوں پاکستان کے لیے ایک بہت بڑی اپرچونٹی ہے، کیونکہ اسی جھوٹ کے ذریعے سے پوری دنیا کے سامنے جو ہے ان کی اصلیت واضح ہوئی ہے، اور دنیا کو بھی سمجھ آئی ہے کہ تمام تر وسائل، افرادی قوت، ٹیکنیکل مہارت اور لیٹسٹ ٹیکنالوجی کے باوجود یہ جھوٹ کا سہارا لینے پہ مجبور ہیں. اس لیے آپ دیکھیں پورے عالمی میڈیا نے ان کا موقف بھی کیری نہیں کیا، اور سفارتی سطح پہ بھی ان کو ناکامی ہوئی. دیکھیں سفارتی سطح پہ ان کی سب سے بڑی ناکامی یہ ہے کہ آپ جانتے ہیں کہ امریکہ کی جو انڈو پیسفک اسٹریٹجی ہے چین کو کنٹین کرنے کے حوالے سے، اس میں چین کے خلاف امریکہ بھارت کو سب سے اہم اتحادی سمجھتا تھا. لیکن آپ نے دیکھا کہ پاکستان نے 3 گھنٹوں کے اندر ان کو ہاٹ لائن کے اوپر سمجھیں کہ یہ معافی مانگنے پہ مجبور کر دیا کہ فوری طور پہ آپ پلیز جنگ بندی کر دیں، ہم اور تباہی برداشت نہیں کر سکتے. تو یہ تو پاکستان نے دنیا کی چوتھی بڑی دفاعی قوت کو 3 گھنٹے میں ناکوں چنے چبا دیے، تو کل کو وہ چین کے خلاف کیا کھڑے ہوں گے؟ پہلی بات. تو امریکہ میں بھی اب یہ حقیقت پسندانہ انداز میں سوچ ابھر رہی ہے کہ جناب ہم یوں لگتا ہے کہ بھارت جو ہے وہ ان تلوں میں تیل نہیں ہے، اور ہم شاید غلط جگہ پہ انویسٹ کر رہے ہیں، اور پاکستان کو دوبارہ سے اہمیت دی جا رہی ہے. اب اس حالات میں، ان حالات کے تناظر میں جو پاکستان کا وفد ہے امریکہ پہنچا ہے، تو یقینی طور پہ وہ 3-4 کام کریں گے. ایک تو وہ بھارت کی جو تمام دہشت گردی کی پشت پناہی 25 سال سے مسلسل ہو رہی ہے، خصوصاً بی ایل اے اور ٹی ٹی پی کے حوالے سے، ان کے جو گلبشن یادیو صاحب ہمارے سرکاری مہمان ہیں، وہ ناقابل تردید حقائق دنیا کے سامنے رکھیں گے. دوسری بات یہ ہے کہ ہم دوبارہ عالمی برادری کو یاد کرائیں گے. اقوام متحدہ کی سیکیورٹی کونسل میں بھی ہم نے اجلاس اس کشیدگی سے پہلے بلایا تھا، جس میں ہم نے کہا تھا کہ ہم انٹرنیشنل جو ہے انویسٹیگیشن انڈیپینڈنٹ کروانا چاہتے ہیں پہلگام واقعے کی. ہم اس موقف پہ ابھی بھی قائم ہیں، اور ہمیں چاہیے کہ سیکیورٹی کونسل پہ زور دیں کہ وہ ان الزامات کی انویسٹیگیشن کرائے تاکہ حقائق تک پہنچا جا سکے اور بھارت کے جھوٹ کا پردہ بے نقاب کیا جائے. اور تیسری بات یہ کہ ایک چیز یہ بھی ہے کہ اب چائنیز اگر ہم دیکھیں وہ بڑا ساری صورتحال سے بڑا الوف رہتے تھے، زیادہ آ کر کامنٹ نہیں کرتے تھے، لیکن اب وہ بڑی پوزیشن لے رہے ہیں، خاص طور پہ پاکستان نے جس طرح جیت حاصل کی ہے اس کے بعد.
دوسرے ان کے CDS کی جانب سے یہ ایک طریقے کا اعتراف کہ ہمارے جہاز گرے ہیں، اس کے آگے کیا ان کا نیریٹو رہ جاتا ہے؟ اب یہ دنیا کو کیا بتائیں گے کہ ان کی جنگ میں ان کے ساتھ ہوا کیا ہے؟ بہت اہم سوال کیا. دیکھیں میں یہی بات کہنا چاہ رہا تھا کہ چاہے امریکہ ہو، چاہے چین ہو، چاہے برطانیہ ہو، چاہے فرانس ہو، چاہے روس ہو، ان تمام بڑی طاقتوں نے اس بات کو سمجھ لیا ہے کہ بھارت نالائق بھی ہے اور جھوٹا بھی ہے، اور ساتھ میں دہشت گردی کی پشت پناہی بھی کرتا ہے. تو یہ وہ حقیقت ہے جو اب پوری دنیا پہ واضح ہو چکی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ انڈس واٹر ٹریٹی کے حوالے سے بھی جو چینی ماہرین جو بات کر رہے ہیں وہ بہت اہمیت کی حامل دو وجہ سے ہے. دیکھیں پاکستان اور بھارت کے درمیان تو ایک انڈس واٹر ٹریٹی ایک باضابطہ ایک ٹریٹی کی شکل میں موجود ہے جس کی بھارت وائلیشن کر رہا ہے، لیکن چین اور بھارت کے درمیان کوئی ٹریٹی موجود نہیں ہے. تو کل کو اگر چین جو ہے ان دریاؤں کا جو کہ بھارت کی جانب آتے ہیں رخ موڑ دے یا ان کا روک دے پانی، تو بھارت کے پاس کوئی قانونی چارہ جوئی کا بھی کوئی حق کسی قانون کے تحت موجود نہیں ہے، جبکہ پاکستان کے پاس یہ حق اس قانون انڈس واٹر ٹریٹی کے تحت موجود ہے. تو یقینی طور پہ بھارت اب دوبارہ یہ سوچنے پہ مجبور ہوگا کہ یہ بھی اس نے ایک بہت بڑی غلطی کی ہے جس کا خمیازہ وہ دیگر ممالک کے سامنے نہ تو اس کو جسٹیفائی کر سکتا ہے اور نہ وہ کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے. تیسری بات یہ ہے کہ امریکہ کے اندر بھی یہ تشویش پائی جاتی ہے. میں بلاول صاحب اور ان کے وفد کے لوگوں سے اپیل کروں گا کہ وہ امریکہ کو یاد دلائیں کہ صرف پاکستان ہی بھارت کی دہشت گردی کا ٹارگٹ نہیں ہے، صرف کشمیری اس کا ٹارگٹ نہیں ہے، بلکہ خود امریکی شہری بھی اس کے ٹارگٹ ہیں، جو کہ سکھ اور کینیڈا امریکہ کے اندر بھی جو شہری ہیں. خود امریکہ کے ڈپارٹمنٹ آف جسٹس نے اس کا اعتراف کیا ہے کہ امریکہ کے اندر وہ سکھ امریکی شہری جو کہ بھارت کی پالیسیوں پر تنقید کرتے ہیں ان کو بھارتی انٹیلیجنس ایجنسی را ہلاک کرنے کا منصوبہ رکھتی ہے اور کوششیں کرتی رہی ہے. یہ باتیں ہمیں امریکی حکام کو بھی یاد دلانا ضروری ہے. بالکل یہ آپ نے صحیح پوائنٹ ریز کیا ہے کہ یہ چیزیں ہیں جو میں ہائی لائٹ کرنی چاہیے. تھینک یو سو مچ. سعید محمد علی ہمارے ساتھ تھے. اور جب بات ہوئی پانیوں کی تو ہوائیں ہو، فضا ہو، پانی ہو، چرند پرند درخت، ان پر کسی کا اختیار نہیں، کسی کی اجارہ داری نہیں ہے. تو بڑی ایک کہتے ہیں نا بڑی کاوشوں کے بعد ایک انڈس واٹر ٹریٹی پر ہم آ گئے اور آج دو ملک بائنڈنگ ہے اس پر، اس کو فالو کرنے کے لیے. لیکن چائنا تو ایسا کسی چیز سے بائنڈنگ نہیں ہے. چائنا کو اگر پانی روکنا ہوا تو پھر چائنا کو تو روکنے والا بھی کوئی نہیں، اور وہ پھر آپ کا پانی بھی روک سکتا ہے. اور یہی وکٹر ڈاؤ نے بھی کہا تھا. تجزیہ کارن کو آپ کو سنواتے ہوئے انہوں نے مزید کیا کہا. I do not want to see India in the midstream doing funny things against the people in Pakistan on the downstream. Peaceful cooperation will be absolutely necessary between China and India and between India and Pakistan as far as water in these mighty rivers is concerned. I think China-Pakistani friendship is ironclad, and China will not allow any violation of Pakistan's legitimate interest in defending its sovereignty and territorial integrity, including peaceful use of the water. اور یہ دیکھیں دریا جو ہیں یہ قدرتی نظام ہے، اور جب آپ سینکڑوں سالوں سے یہ صدیوں پرانا نظام ہے، جب آپ قدرت کے ساتھ چھیڑ خانی کریں گے تو پھر وہی تمام چیزیں آپ کو فیس کرنی پڑیں گی جو اس وقت ہم کر رہے ہیں موسمیاتی تبدیلیوں کے حوالے سے. اب گرمی اس قدر ہے نا کہ آن اے لائٹر نوٹ اگر میں آپ کو بتاؤں کہ اگر اس گرمی میں بھی اس کا دل نہیں پگلانا آپ کے لیے تو پھر چھوڑیں جانوروں میں دل لگائیں اینڈ مے بی سم تھنگ بیٹر از ڈیسٹنڈ فار یو. اب یہ کہہ سکتا ہوں جتنی گرمی ہے انٹینس ہیٹ ہے بھائی، ملک بھر میں شدید گرمی ہے. خاص طور پر اگر سندھ کی بات کی جائے، بلوچستان کی بات کی جائے، یہ سندھ اور بلوچستان کے علاقے شدید گرمی کے لیے گرمی کے ساتھ ساتھ موسم کے بڑے انداز بدل گئے ہیں. ابھی 2 دفعہ اسلام آباد میں اولے برس گئے، جس طرح کی لاہور میں آندھی آئی، جس طرح کی وہاں پر بارشیں ہوئی. لیکن کراچی میں ہم دیکھ رہے ہیں کل 2 دفعہ رپورٹ ہوا، زلزلے کے جھٹکے محسوس ہوئے ہیں، ساتھ میں اتنی گرمی بھی ہے. اتنی گرمی میں ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ جو درجہ حرارت ہے وہ اوپر جا رہا ہے، اور اس درجہ حرارت کی وجہ سے لوگ جو ہیں بڑی مشکلات کا شکار ہیں. اب ہو کیا رہا ہے؟ اب ہو یہ رہا ہے کہ اس گرمی کی وجہ سے لوگ ایکسپیکٹ کر رہے تھے، میں نے سنا تھا بھائی کراچی میں طوفانی بارشیں ہو سکتی ہیں، بوندا باندی ہو سکتی ہے، مگر بادل آئے اور چلے گئے ان کی طرح دوپہر 12 بجے سے شام 4 بجے تک سورج آگ برساتا رہا. اگر ہم بات کی جائے تو سندھ کے علاقوں کی، تو سندھ کے علاقے میں
سبی کی اگر بات کی جائے، سبی ایز یوزول حسب روایت درجہ حرارت سبی میں 49 رہا. دادو نواب شاہ کی بات کی جائے 48 ڈگری تک درجہ حرارت پہنچ گیا. جیکب آباد 47، سکھر اور تربت میں 46 ڈگری درجہ حرارت ریکارڈ کیا گیا. ملتان کی بات کی جائے تو ملتان میں آپ سوچیں 42 ڈگری ریکارڈ کیا. جی بی کشمیر اور ملحقہ پہاڑی علاقوں میں تو چند مقامات پر تیز ہواؤں کا ڈیرا رہا، گرج چمک کے ساتھ بارش کی پیش گوئی کی گئی. لیکن کراچی میں رات گئے ٹھنڈی ہوا چل رہی تھی، کراچی میں چل رہی تھی. ہاں یہ تو دیکھیں کراچی کا ایک فائدہ ہے ہمیں سمندری کوسٹل ایریا میں رہنے کا کہ یہاں تھوڑی سمندری ہوائیں چل جاتی ہیں. یہ خاصا ہے کراچی کا. شام کے ٹائم یہاں پہ ٹھنڈی ہوائیں چل رہی ہوتی ہیں اور یہ ویسے میں نے کراچی میں یہ چیز لیکن آپ نے بھائی دن میں ذرا خیال رکھنا ہے. پھر بقرعید بھی آ رہی ہے تو جانوروں کا خیال رکھیں، انہیں شیڈ میں رکھیں، کوشش کریں کیونکہ جانور بھی اس گرمی سے شدید نٹھالیں. اچھا اب ملک بھر میں ہم آگ برساتی گرمی کا بتا رہے ہیں، آپ کو درجہ حرارت بتا رہے ہیں، لیکن چھٹیاں ہو گئی ہیں، اب گرمی سے بچنا ہے تو آپ ایز اے سیاح، ایز اے ٹورسٹ، یا پھر آپ اپنے ملک کے کسی بھی حصے میں جا سکتے ہیں. تو سیاحوں نے بھی بڑی تعداد میں جنت نظیر وادی ناران کا رخ کر لیا ہے اور یہاں کا جو ٹھنڈا ٹھار موسم ہے اور خوبصورت یہاں کے نظارے ہیں ان سے خوش ہو رہے ہیں لوگ. اور مانسیرا سے ہمیں رپورٹ کر رہے ہیں شاہد طاہر شہزاد تنوری. مانسیرا کا مشہور سیاحتی مقام ناران اپنے جادوئی حسن اور سحر انگیز آب و ہوا کی وجہ سے عالمی سطح پر ایک خاص مقام کا حامل ہے. اس جنت نظیر ٹکڑے میں ہونے والی حالیہ برف باری اور روح کو تسکین بخشنے والے ٹھنڈے موسم نے ملک بھر سے گرمی کی ستائش سیاحوں کو یہاں آنے پر مجبور کر دیا. ناران آنے والے سیاح یہاں کے کرسماتی مناظر کو اپنی زندگی کے یادگار لمحات تصور کرتے ہیں. تھوڑے سے پیسے اکٹھے کریں، جمع مت کریں ان کو، گھومنے کے لیے آئیں، دنیا کی خوبصورتی دیکھیں، اللہ تعالیٰ کے مناظر دیکھیں، جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں جنت دنیا میں دی ہے اس کو دیکھیں. آپ لوگ سب اکٹھے ہو کے آئے اور ہماری طرح مزہ کریں. ہم لوگ تو بہت انجوائے کر رہے ہیں. جو موسم ہے وہ بہت زیادہ ٹھنڈا ہے یہاں پہ اور دریا اتنی خوبصورت ہے، یہاں کے ویوز اتنے خوبصورت ہیں اور جھیل سیف الملوک اور اس ٹائم باور سے ٹاپ پہ تو سنو فال بھی ہو رہی ہے اور اتنا خوبصورت یہاں کا موسم ہوا ہے کہ آپ کو بھی چاہیے کہ اس موسم میں آئیں آپ لوگ بھی. ناران آنے والے سیاحوں کو گائیڈ لائن دینے کے لیے ڈی پی او مانسیرا شفیع اللہ گنڈاپور کی جانب سے شرائع کاغان پر جگہ جگہ فیسیلیٹیشن چوکیاں بھی قائم کر دی گئی ہیں. طاہر شہزاد تنولی، ایئر وائی نیوز، وادی ناران، مانسیرا. اچھا لگ رہا ہے نا یہ لوگ ایسے خوش ہوتے ہوئے بالکل بہت انجوائے کرتے ہوئے. ہم نے آپ کو ٹھنڈے نظارے بھی دکھا دیے، گرمی کی بات بھی کر لی. اب ذرا آپ کو تڑکتی بھڑکتی مہنگائی کی بات بتاتے ہیں، خبر بتاتے ہیں. خوش نہ ہونے دیں تھوڑی. بھائی حسب روایت عید سے پہلے ہم کیا کریں، پاکستانی ہیں، اب تو عادت سی ہے ہم کو ایسے جینے میں. حالات تو بتانے، سچائی تو بتانی ہے. آپ یہ دیکھیں حسب روایت عید سے پہلے ٹماٹر، پیاز، مرچیں، مسالہ جات قیمتیں جو ہیں وہ آسمانوں سے بات کریے. وہ پیاز جو پچھلے ہفتے 100 روپے کلو مل رہا تھا، اب آپ کو میں بتاؤں تو آپ خود ہی پریشان ہو جائیں کہ وہ بھائی جان پہنچا ہوا ہے کہیں 250 300 کے اوپر وہ والا پیاز. اور کیوں؟ ٹماٹر کا بھی یہی حال ہے. ٹماٹر کا بھی یہ حالات ہیں. اچھا اس کے بعد پھر مرچیں. اچھا وہ والا زمانہ بھی اب گیا ہے کہ جب مرچیں وہ ایسی ڈال کے دے دیتے تھے نا شاپر کے بیگ کے اندر کہ مرچیں اور پودینہ فری میں لے جائیں. بھائی وہ جو ہرا دھنیا کی گڈی ہوا کرتی تھی، اچھا یہ بات آپ بھی کہہ رہے ہیں، وہ تو کمپلیمنٹری لیمو دے دیتے تھے، کچھ ہری مرچیں ڈال کے دے دیتے. اب کیا ہو رہا ہے، جو ہرا دھنیا پودینے کی گڈی ہے وہ 10 یا 15 روپے والی گڈی، چلے 10-15 بھی سمجھ آتا تھا، 40 روپے کی ہو گئی ہے. سوچیں وہ بس آپ کو فوری اسے یوز کرنا ہوتا ہے، آپ اسے اسٹور بھی اتنا نہیں کر سکتے، فوراً سے وہ خراب ہونا شروع ہو جاتی ہے. اس کے بعد یہ حالات ہے. ٹماٹر کی بات کر رہے تھے، 50 روپے بکنے والا ٹماٹر 50 روپے 100-120 میں مل رہا ہے. جی 100 روپے فی کلو ہو گیا. اسی طرح گرم مسالوں پر آ جاتے ہیں. اب آپ سوچیں کہ ہم گرم مسالوں کا ذکر کیوں کر رہے ہیں، بقرعید ہے نا، مسالے تو لگیں گے گوشت پہ، باربیکیو کیسے بنے گا پھر، تو وہ بھی مہنگے کر دیے ہیں. اب عید الاضحیٰ قریب آتے ہی مسالہ جات کی قیمتوں کو یہ پر لگ گئے. میں نے پہلے کبھی نہیں سنا تھا کہ مسالہ جات کی قیمتوں کو پر لگ گئے. اب 20-25% اضافے، سوچیں 20-25 اضافہ ہوا ہے، شہری کیا کریں. اور آپ یہ دیکھیں کہ اب شہریوں کا یہ شکوہ ہے، وہ کہتے ہیں جو راشن پہلے 5000 میں آتا تھا اب وہ پہنچ گیا جناب 8000 میں، 9000 میں. اور یہ اس ٹائم پر ہو رہا ہے کہ جب شہریوں کے پاس دیکھیے پیسے خرچ کرنے کے لیے اور بڑی امپورٹنٹ چیزیں ہیں، جانوروں پہ لگانے ہیں، عید کی تیاری کرنی ہے، دعوتیں کرنی ہے، شاپنگ کرنی ہے، ان کی ایکسیسریز ہیں، پھر اور کسائی مذہبی کو تہوار پیسے دینا ہے، پھر وہ جو ظاہر بگدے، چھری، یہ سب چاہیے ہوتے ہیں، اور پھر باربیکیو کا سامان چاہیے ہوتا ہے. کیا کچھ نہیں کرنا ہے، انگیٹھیاں وہ سیکھیں. چلیں جی، اب کراچی میں سبزیوں کے ریٹ کے حوالے سے ہمیں اپڈیٹ کرنی ہے ہماری نمائندہ عشرت خان، اور لاہور سے ہمارے ساتھ حسن حفیظ موجود ہیں. سب سے پہلے پشاور سے ہمارے ساتھ نواب شیر موجود ہیں. رخ کر لیں گے سب سے پہلے کراچی کا. عشرت خان وہاں پر موجود ہیں. عشرت،
کیا چل رہا ہے اس وقت؟ سرکاری ریٹ لسٹ کہیں پر لگائی ہوئی ہے, نہیں لگائی ہوئی, من مرضی کے ریٹ چل رہے ہیں؟ اور ذرا ریٹ بھی بتائے گا. اس وقت آپ کے پیچھے ٹماٹر پڑے ہوئے ہیں بڑے اچھے اچھے, کیا ریٹ, کتنے پہ, ہاں کیا کس ریٹ پہ مل رہے ہیں ٹماٹر؟ بالکل سائم, جس طرح آپ بتا رہے ہیں, اگر اس انداز سے بات کی جائے تو کراچی کی مارکیٹوں میں اتنی مہنگائی نہیں ہے جتنا آپ مجھے بتا رہے ہیں. اگر ریٹ کے حساب سے بات کی جائے تو سب سے زیادہ جو مہنگی چیز ہے وہ لیمو ہے, جو کہ 1000 روپے کلو ہے. اس کے بعد اگر دیکھا جائے تو وہ ادرک ہے, جو کیٹیگری وائز ہے. کوئی بالوں والی ادرک ہوتی ہے, کوئی تھوڑی سی گلی ہوئی ادرک ہوتی ہے, کچھ فریش ہوتی ہے, تو وہ 600 روپے کلو سے لے کے 800 روپے کلو ہے. ہاں ٹماٹر کچھ دن پہلے ہم کہہ سکتے ہیں کہ جی 100 روپے کے ہم نے 5 کلو بھی خریدے ہیں. اس وقت جو ٹماٹر کے صدر کی مارکیٹ میں ریٹ ہے وہ آپ کو بتا دوں 75 روپے کلو سے لے کر 100 روپے کلو ہے. اور یہ جو میرے پیچھے آپ دیکھ رہے ہیں یہ 75 روپے کلو ہے, بہت بڑا اور فریش دکھ رہا ہے آپ کو. دوسری چیزوں کے حوالے سے اگر معلوم کیا جائے, جیسے آلو ہے تو آلو کی قیمت بھی اگر آپ دیکھیں تو وہ 50 روپے سے لے کر 100 روپے کلو تک صدر کی مارکیٹ میں موجود ہے نا. میں آپ کو بتاؤں کہ کل کی بات ہے غالباً میں نے کلفٹن سے یہی ٹماٹر تقریباً 120 روپے کلو میں خریدا ہے. ایریا وائز فرق ہے نا. صحیح, ایریا وائز ہے ایریا وائز جو پرائزز ہے وہ الگ ہے. آپ کو بتایا نا کہ ٹماٹر 75 روپے سے لے کر 100 روپے تک دستیاب ہے. پر کلو کے حساب سے بات کر رہی ہوں, تو پر کلو کے حساب سے اگر بات کی جائے تو 75 سے لے کے 100 روپے کلو کے. بس پھر عشرت آپ ایسا کریں کہ 4 سے 5 کلو ٹماٹر میرے لیے خرید لیں اگر 75 روپے کلو مل رہے ہیں تو. دیکھی جائے جیسے اگر پیاز دیکھیں تو پیاز بھی آپ کو بس 40 روپے, 4 کلو ٹماٹر 3 کلو پیاز میرے لیے. ٹماٹر منگوا لیتے ہیں تاکہ ہماری عید جو ہے وہ ذرا سستی اور کیا چاہیے, اچھے مل رہے ہیں, 75 روپے میں مل رہے ہیں تو کیا بات ہے. اچھا ویسے خواتین کو نا ایسی مخصوص مارکیٹس کا پتا ہوتا ہے جہاں پر ریٹ تو ریٹ چیز ملتی ہے, یہ ویسے خواتین کا خاص ہے. کر لیتے ہیں نواب شہر کی طرف اور پشاور سے ذرا جانتے ہیں کہ وہاں کیا صورتحال ہے, کیونکہ وہاں پر بڑی طرح طرح کی مختلف ڈشز بنتی ہیں اور نمکین گوشت والی ڈش بھی بنتی ہے. سو کیا کیا اجزاء جلتے ہیں, کیا وہ مہنگے ہو گئے کہ نہیں. نواب شہر بتائیں, یہاں پر تو بھائی علاقہ وائز پرائز جو ہے ویری کر رہا ہوتا ہے, پشاور میں کیا صورتحال ہے, کیا عید کو دیکھتے ہوئے دام بڑھا دیے گئے؟ جی صدف اور سائم, کراچی میں تو آپ کو ٹماٹر اور پیاز تھوڑے سے مہنگے ملیں گے, لیکن میں آپ کو پشاور میں اس سے سستے اور اچھے ٹماٹر جو ہے وہ 60 روپے فی کلو گرام تک دے سکتا ہوں. اسی طرح اچھے سے اچھا پیاز جو ہے وہ بھی 100 روپے کلو گرام ہے, اور اس سے جو کم ہے وہ 80 روپے فی کلو گرام تک ہے. لیکن اگر دیگر سبزیوں کی بات کی جائے تو کچھ سبزیوں کی قیمتیں بڑی اور کچھ سبزیوں کی قیمتیں اسی طرح ہے, ان کی قیمتیں کافی کم ہے. سب سے زیادہ قیمت جو ہے وہ ادرک کی ہے. نواب شہر آپ سے ادرک جو ہے وہ 700 روپے فی کلو گرام ہے. اسی طرح لیمبو جو ہے وہ 450. وہ میرا کام ہے, میں آپ کو پہنچا دوں گا, آپ بے فکر رہے. جتنا ٹماٹر اور جتنا پیاز آپ کو چاہیے عید قربان کے لیے تو وہ میں آپ کو بھجوا دوں گا, لیکن میرا کمشن اس میں لازمی ہوگا. تو جب کمیشن آئے گا تو پھر تو میرا کمیشن کی بات. اچھا آپ شیر ہم اینکرز آپ کیا لگ رہا تھا آپ کے ساتھ. اچھا جی چلے لاہور سے, ٹھیک ہے, بہت شکریہ. میں آپ کو بتائیں کمپلیٹ کر لیں. تو لیمبو جو ہے وہ 450 روپے فی کلو گرام ہے. اسی طرح جو لہسن ہے ان کی قیمت بھی 350 روپے فی کلو گرام ہے. شملہ مرچ جو ہے وہ 220 روپے فی کلو گرام ہے. بھنڈی جو ہے وہ 150, پھول گوبھی بھی 150 فی کلو گرام ہے, اور جو سبز مرچ ہے اس کی قیمت جو ہے وہ 130 روپے فی کلو گرام ہے. اگر گرم مسالہ جات کی بات کی جائے تو گرم مسالہ جات جو ہے ان کی قیمتیں کافی زیادہ ہے. یہاں پر جو مکس مسالہ ہے وہ 600 سے لے کر 1400 روپے فی کلو گرام تک ہے. اسی طرح جو کالی مرچ ہے وہ 2600 روپے فی کلو گرام تک ہے. جو خشک دھنیا ہے وہ 800 روپے فی کلو گرام ہے, اور زیرہ جو ہے وہ 1400 روپے فی کلو گرام ہے. تو یہ ساری چیزیں جو گرم مسالے جات ہیں ان کی قیمتیں بڑی ہے, لیکن سبزیوں کی قیمتوں میں صرف ادرک, لیمبو اور جو لہسن ہے ان کا استعمال کچھ زیادہ ہوتا ہے, تو اس وجہ سے ان کی قیمتیں زیادہ ہوئی. اور جس طرح کے صدف نے بتایا کہ پشاور میں جو ہے وہ گوشت کے بڑے زبردست ڈشز بنتے ہیں, تو ان چیزوں کا استعمال ان میں بہت زیادہ ہوتا ہے, اور خاص کر جو گرم مسالے جات ہیں ان کا استعمال کافی بڑھ جاتا ہے. تو یہ وجہ ہے کہ ان کی قیمتیں تھوڑی زیادہ ہوئی, اور سبزیوں کی قیمتوں میں کچھ سبزیاں جو ہے وہ مہنگی ہوئی ہے. باقی
बाकी सब्जियों की कीमतें उसी तरह है। और मैंने तो आपको बता भी दिया है कि टमाटर और प्याज अगर आप लोगों को चाहिए तो यहाँ पर अभी तो इनकी डन मैं आपसे करता हूँ जरा प्रोग्राम के बाद रब्ता करता हूँ। बहुत शुक्रिया नवाब शेर। हम रुख करें जरा लाहौर का। लाहौर से हसन हफीज हमारे साथ मौजूद हैं। हसन, अब लाहौर के बाजारों में ईद से कबल महंगाई की क्या सूरत हाल है, जरा अपडेट करते हैं। देखें, लाहौर की जो सूरत हाल वो ये है कि अगर कराची की बात करें, जो रेट मुझे सुनने को मिले तो कराची और लाहौर के रेट्स जो है वो मिलते जुलते हैं। अच्छा। मैंने अभी एक बात सुनी कि 1200 रुपये या 1000 रुपये किलो लीमू मिल रहे हैं, तो बिल्कुल लाहौर में भी 800 से 1000 रुपये किलो लीमू मिल रहे हैं। लेकिन मेरे हाथ में जो रेट लिस्ट है ना, ये एक ऐसी चीज़ है जो कि आवाम को, अगर मैं ये कहूँ कि बेवकूफ़ बनाने के लिए या आवाम को गुमराह करने की रेट लिस्ट दिखाई जाती है, तो ये गलत ना होगा, क्योंकि इस रेट लिस्ट पे लीमू की जो कीमत है वो बताई जा रही है 372 रुपए किलो, अगर ज्यादा से ज्यादा किसी ने बेचना है तो। लेकिन यहाँ 372 और 800 और 1000 में कितना फर्क है, आप खुद अंदाजा लगा लें कि किस तरह से बाजारों में कितना फर्क पड़ रहा है। और जो लोग यहाँ पर खरीदारी के लिए हैं उनको शदीद परेशानी का सामना है। इसके साथ साथ प्याज, टमाटर, लहसुन, अदरक, ये वो सब्जियां हैं जिनके रेट्स कंट्रोल हैं, और अगर ये महंगे दामों बेच भी रहे हैं तो इसमें कमीशन 5 से 10 रुपए का ले रहा है। लेकिन इतना ज्यादा कमीशन लीमू और अदरक में है। इंपॉर्टेंट चीज ये है कि जो मेरे हाथ में एक रेट लिस्ट है वो है चिकन के निरखों की, निरखनामा है चिकन के रेट्स का। इस चिकन के रेट्स में रमजानुल मुबारक से के बाद से गोश्त का जो रेट है वो बंद कर दिया गया है। इसमें जिंदा ब्रायलर और जिंदा ब्रायलर थोक और परचून का रेट दिया जाता है, लेकिन इसमें एक सेक्शन होता था गोश्त की कितने रुपए किलो दे सकते हैं, वो निकाल दिया गया है। अब ब्रायलर माफिया जो है वो अपनी मर्जी से जितने मर्जी रेट्स लगाकर जो वो बेच रहा है। या हमारे चिकन ब्रायलर जो सेल करते हैं, सेल पॉइंट से बात, तो इनको कहना था कि हमने खुद कहा है कि इसको शामिल करें। तो सब्जियों में भी आग बरस रही है अवाम, फलों में भी। केला जो है वो, अगर मैं आपको, ये एक लिस्ट मेरे पास मौजूद है फलों की, इसमें जो सेब है वो ज्यादा से ज्यादा आप 420 रुपए किलो, जो कि पहाड़ी और काला कुल्लू सेब है, वो बेच सकते हैं, लेकिन यहाँ पर 600 रुपए बेचा जा रहा है। इसके बाद केला जो है वो आप ज्यादा से ज्यादा जो सेल कर सकते हैं अव्वल दर्जे का, वो 260 रुपए दर्जन है, लेकिन यहाँ पर 350 रुपए बताते हैं, जो कि 300 तक सेल करते हैं। फिर यहाँ पर जो आम है, जो कि मौसमी फल है, वहां पर जो मैक्सिमम 240 रुपए किलो या 280 रुपए सेल कर सकते हैं, लेकिन 400 रुपए से नीचे कोई नहीं दे रहा है। फलों में सब्जियों से ज्यादा महंगाई है, और ये लिस्टें जो दिया जाती हैं, और ये हर दुकानदार ने अपने दुकान पर अवेजा की हुई है, ये सिर्फ और सिर्फ एक दिखावा है। सलमा भट्ट साहिबा, जो कि वज़ीर आला पंजाब की जो टास्क फोर्स की चेयरपर्सन भी हैं, उन्होंने प्राइस कंट्रोल चेयरपर्सन है, उन्होंने कल छापे मारे मुख्तलिफ सेल पॉइंट्स पर चिकन के, और वहां पर कुछ डिफरेंट चीजें पाई गई। कोई 500 रुपए बेच रहा है, कोई 520 रुपए बेच रहा है, कोई 600 रुपए किलो चिकन बेच रहा है। तो ये यहाँ पर सिचुएशन का सामना करना पड़ रहा है लाहौर की ज़िले इंतजामिया के। आपने हमें सिचुएशन से अपडेट किया लाहौर में, बहुत शुक्रिया। हसन हफीज हमारे साथ मौजूद, नवाब शेर थे और इशरत खान, आप तीनों का बहुत शुक्रिया। और बस यही है, मेरे ख्याल से एरिया टू एरिया जो है वो डिफरेंट रेट चल रहे हैं, और मसाला जात की कीमतों में जो इजाफा हुआ है ना, ये तशवीशनाक है। और देखिए भाई, अब ज़ाहिर लीमू का भी इस्तेमाल होना है, अदरक लहसुन का भी इस्तेमाल होना है, तो उसके प्राइस तो आपको हमने बताई है। एक बात मुझे बताएं, ब्रायलर मुर्गी के रेट में क्यों इजाफा हुआ है? हालांकि बड़ी ईद से पहले जो मुर्गी है उसके रेट में कमी आती है। मिलेगी नहीं ना मुर्गी, तो जिन लोगों ने चिकन खानी है तो उनके लिए मुश्किल हो जाएगी। अच्छा जी, जरा सा हम आपको कुछ और भी बता देते हैं साथ साथ के लोड शेडिंग की क्या सूरत हाल है। गर्मी हो और लोड शेडिंग ना हो, ऐसा कैसे हो सकता है? वैसे कुछ इलाकों में नहीं भी हो रही है, टू बी ऑनेस्ट। तो घर में बिजली नहीं है, बाहर शदीद गर्मी है। अब कराची के शहरी क्या करें? अब दिन भर आपको हम खुद ही बैठ के यहाँ से मशवरे दे रहे होते हैं, आप दिन के औकात में घर से बाहर नहीं निकलेगा। तो ऐसा मौसम है ही नहीं कि आप घर से बाहर निकले, लेकिन घर में जब पंखा भी ना चले तो फिर क्या सूरत हाल होगी। अब कराची के जो इलाके हैं, कुरंगी, लांडी, मलीर, फेडरल एरिया में, यहाँ पर गैर एलानिया लोड शेडिंग हो रही है। एक होती है एलानिया लोड शेडिंग, आपको पता होता है इस टाइम पे बिजली चली जाएगी, आप थोड़ा बहुत अपना बंदोबस्त करके रखते हैं। लेकिन जो गैर एलानिया लोड शेडिंग होती है उसमें तो टाइम का पता ही नहीं है। अब इसमें जी सुरजानी टाउन, ओल्ड सिटी एरिया, माड़ीपुर, लियाकताबाद,
यहाँ 14 घंटे लोड शेडिंग हो रही है। अब सोचें 14 घंटे शहरी क्या करेंगे, घर में जाके नौकरी करके घर में जाके थोड़ा सुकून का सांस लेना चाहें तो वो भी मैसर नहीं है। बिल्कुल जी, मैसर नहीं है। और मैं बहुत हैरान हूँ इस चीज़ के ऊपर, बड़ी तशवीशनाक सूरत हाल है कि गैर एलानिया लोड शेडिंग हो रही है और वो भी इतने तवील घंटों के लिए कि 14 घंटे आपके पास लाइट नहीं है। आप सोचें आप कैसे राब्ता करेंगे, आपका फ़ोन कैसे चार्ज होगा, बच्चे गर्मी में बैठे हुए हैं। अनवर खान हमारे साथ मौजूद है, इस तमाम सूरत हाल से हमें अपडेट कर रहे हैं। अनवर, ये बताइएगा मलीर, लांढी, कोरंगी, फेडरल बी एरिया, सुरजानी टाउन, ओल्ड सिटी गैर एलानिया लोड शेडिंग हो रही है और वो भी 14 घंटे के लिए। जी देखिए, बिल्कुल इस वक्त कराची के अंदर वो जो इलाके के जिन्हें स्टार एरिया करार दिया जाता था, वहाँ भी इस वक्त बदतरीन और गैर ईरानिया लोड शेडिंग का सिलसिला बरकरार है। कराची के जो मदाफाती इलाके हैं वहाँ पर दिन में तकरीबन 3 से 4 मरतबा और बसा औकात 5 मरतबा लोड शेडिंग की जाती है और ये लोड शेडिंग का दौरानिया 3 घंटे के ऊपर मोहित होता है। कराची के वो मदाफाती इलाके, इनका जिक्र मैं खुसूस तौर पर इसलिए कर रहा हूँ कि वो गुंजान आबाद इलाके 80 गज से लेके और वहाँ पे जो फ्लैट्स हैं, बुलंद बाला इमारतें हैं, वहाँ के मकीन को रहना इंतहाई मुश्किल हो जाता है। बच्चे, उम्र रसीदा अफराद हों, बिलखुसूस वो अफराद, और इस वक्त जो है वो एक मुख्तलिफ वायरस फैले में है, फील्ड के अंदर मौजूद हैं, फिजा के अंदर मौजूद हैं। तो वो अफराद जो कि बीमार हैं, उन बीमारों के लिए भी डॉक्टर ये कहते हैं कि उनको एक ठंडे मौसम की ज़रूरत है, उनको एक ऐसे माहौल की ज़रूरत है कि जिसके अंदर वो बासानी रह सके। ताहम अगर बात की जाएगी कराची के अंदर जो सूरत हाल इस वक्त दरपेश है, उसके अंदर लियाकताबाद वो इलाका है कि जहाँ पर, और लियारी, ये 2 इलाके ऐसे हैं कि जहाँ पर 8 से 9 घंटे, और लियारी के बाद इलाकों के अंदर 24 घंटों के अंदर सिर्फ 20 घंटे बिजली फराहम की जाती है। लांडी, कोरंगी, मलीर, शाह फैसल कॉलोनी, राम समामी, ओल्ड सिटी एरिया। इस वक्त मैं ज़िला जनूबी के अंदर मौजूद हूँ। ज़िला जनूबी के अंदर गुज़िश्ता हफ्ते बदतरीन लोड शेडिंग रही। जो कराची के जो सनती इलाके हैं उसके साथ साथ वहाँ भी लोड शेडिंग है। और हब, कराची का जो हब है, बुनियादी हब, रीगल सेंटर, ओल्ड सिटी एरिया के, यहाँ पर अरबों रुपए का बिजनेस होता है कि वहाँ पर जो है 8 से 10 घंटे की लोड शेडिंग का दौरानिया बरकरार रहा। ज़रा ये बताते हैं कि अगर पाकिस्तान के अंदर पीक आवर के दौरान 22,000 मेगावाट की ज़रूरत होती है। अगर 22,000 मेगावाट का मतलब ये है कि पूरे पाकिस्तान के अंदर किसी भी शदीद तरीन गर्मी के अंदर 22,000 मेगावाट चाहिए। तो हम जरा ये बताते हैं कि मजबूरी तौर पर ये जो पैदावारी लागत है वो के इलेक्ट्रिक ने क्या बताना है, ये तो बताएं कि इलेक्ट्रिक का मौक़िफ़ क्या है। जी देखिए, के इलेक्ट्रिक और काम का मौक़िफ़ ये सामने आया जब हमने उनके काम से बात की, मुतल्लिक़ा लोगों से बात की, तो वो ये बताते हैं कि कराची के वो इलाके कि जहाँ पर बिजली चोरी होती है, चोरी करने वाले इलाकों के अंदर वो लोड शेडिंग करने के ऊपर मजबूर हैं। और साथ साथ वो ये बताते हैं कि शहर के जो मुख्तलिफ मुतासर इलाके हैं उसके ऊपर इतने लाख या इतने करोड़ जो है वो वाजिबुल अदा रकमें हैं। तो याली बातें भी किसी हद तक दुरुस्त हैं। ताहम सूरत हाल दूसरा पहलू ये नजर आता है, इसी शहर के अंदर एक कोने से लेकर दूसरे कोने तक हजारों की तादाद के अंदर फ्रेंच फ्राइज और दीगर शॉप खुली होती है, वहाँ पर बिजली जारी होती है। तो उसका जिम्मेदार कौन होता है ये बताने के लिए कोई तैयार नहीं है। बिल्कुल ठीक है, थैंक यू सो मच अनवर खान। हमें बता रहे थे, अब क्या करें भाई, अब हमने तक आपके अपने कहते ना प्लेटफॉर्म के थ्रू आपको सारी रिपोर्ट दे दी है, क्या सूरत हाल है। अब बस अब हम जाएंगे एक ब्रेक पे, हाजिर होंगे ब्रेक के बाद नई खबरों के साथ। चलें जी, तो वेलकम बैक वंस अगेन। और जब हम इससे पहले गर्मी के इशू पर बात कर रहे थे, तो अभी भी हम आपको यही सजेस्ट करेंगे कि जितना वेदर जैसा गर्म चल रहा है तो आपने कोशिश ही करनी है बिला जरूरत घर से बाहर नहीं निकलना। हाँ, हम ये देख रहे हैं कि लोग सुबह सवेरे मंडी का रुख कर रहे हैं ताकि वहां जाकर जानवरों की ठंडे मौसम में खरीदारी कर लें। तो जरा इन चीजों का ख्याल रखें, अपने प्लीज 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 जानवरों का भी जरूर ख्याल रखें। और लोग क्या कर रहे हैं कि लोग रात के टाइम जाते हैं और दिन के टाइम जो है वो शॉपिंग करके वापस आ जाते हैं मंडी से, शॉपिंग कह रहा हूँ जानवर खरीद के। अच्छा जी, कहा हम अपडेट भी आपके साथ शामिल कर लेते हैं और वो ये जी, अब थोड़ी सी जरा सियासी मंजरनामे पे भी जरा नजर डाल लेते हैं और आपको बताते हैं कि वहां पर क्या चल रहा था। आपको पता होगा कि PP52 संबड़ियाल के में ज़िमनी इंतखाबात चल रहे थे, जो कि अब जीत लिए हैं नून लीग की उम्मीदवार हिना अरशद साहिबा ने। और ये मद्दे मुकाबिल थी हमारे जो इनके जो मद्दे मुकाबिल थे वो पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के उम्मीदवार थे, वो थे पीपल्स पार्टी से भी थे मद्दे मुकाबिल। तो अब हुआ ये कि सदर आसिफ अली जरदारी ये कहते हैं कि सियासी इत्तेहादियों को मुल्की मुफाद में मिलकर आगे चलने की जरूरत है। बजट में आम आदमी की फलाह बहबूद के लिए इकदाम किए जाएं। सदर आसिफ अली जरदारी ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की गवर्नर हाउस पंजाब में मुलाकात की उनके साथ और मुल्की सियासी और सिक्योरिटी सूरत हाल पर तबादला ख्याल भी हुआ इनका आपस में। पीपल्स पार्टी और नून लीग की आला क़यादत के दरमियान मफाहमत की बातें अपनी जगह, लेकिन गुज़िश्ता रोज PP52 संबड़ियाल के ज़िमनी इंतखाबात मौके पर सियासी
सियासी माहौल काफी गर्म रहा। पीटीआई के साथ साथ पीपल्स पार्टी ने भी मुस्लिम लीग नून पर धांधली का इल्जाम लगाया। अच्छा, इसमें साबिक वजीर आजम राजा परवेज अशरफ का बयान बहुत इंपॉर्टेंट है। वो ये कहते हैं, उन्होंने बल्कि शिकवा किया नून लीग से, कहते हैं जी एक सीट के लिए नून लीग ऐसा ना करे। अब ये एक जाहिर है उनके इत्तेहादी हैं, इत्तेहादी इन द सेंस के कैबिनेट में तो नहीं है लेकिन हुकूमत बनाने में उनके बड़े इत्तेहादी हैं। अब पीपी रहनुमाए पंजाब से हसन मुर्तजा वो भी कहते हैं कि तवक्को है नून लीग की गुंडागर्दी का नोटिस लिया जाएगा, हम इलेक्शन पर व्हाइट पेपर जारी करेंगे। तो ये अब इल्जामात जो हैं ये पीपल्स पार्टी ने इत्तेहादी भी लगा रहे हैं। तो बात कर लेते हैं, शर्मिला फारूकी हमारे साथ मौजूद है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की रहनुमा। शर्मिला, ये बताइएगा जो समड़ियाल में इलेक्शन हुए PP 52 में पीपल्स पार्टी व्हाइट पेपर जारी करने वाली है, सो यहाँ पर आप लोगों को क्या लगता है, क्योंकि नून लीग कह रही है कि हमारी जी वोट हमने जीता है क्योंकि हम काम करते हैं और लोग हमें इस वाले से वोट भी देते हैं, सो एतराज आपका क्या है धांधली के हवाले से? देखिए जी, बहुत शुक्रिया सदफ। बात यह है कि जो भी इलेक्शंस हो रहे हैं और अगर वहाँ पर एक हुकूमत राइज है तो वो अपनी स्टेट मशीन भी इस्तेमाल करती है। इस वक्त सिर्फ पीपल्स पार्टी को धांधली के इल्जामात के हवाले से सिर्फ शिकायत नहीं है, PTI की भी है और मुख्तलिफ पोलिंग स्टेशंस के ऊपर हमें चीज़ें नजर आई, हमारे पास ये एविडेंस है और हमने काम किया उन हल्कों के अंदर, बिलखुसूस इस हल्के के अंदर। सो वी नो, हमें पल्स पता होती है कि वोट किसको मिलना है, कहाँ पर जाना है और हमें ये अंदाजा था कि जिस तहत हमारी वर्किंग रही है, जिस तरीके से हमने काम किया है वहाँ पर, वी न्यू कि व्हाट इज गोइंग ऑन और हमें वोट मिलने चाहिए थे जो कि हमें नहीं मिले। बहरहाल हमारे पास वो एविडेंस मौजूद है, हमारे पास शवाहिद मौजूद है और हम इसको एट द हाईएस्ट। लेकिन अज़मा बुखारी कहती है 400 वोट वाली जमात हम पर धांधली का इल्जाम लगा रही है। PTI तो चले उन पर लगाती ही रहती है इल्जाम, लेकिन वो आपकी प्रेजेंस को चैलेंज कर रहे हैं पंजाब में। मैं आज़मा साहिबा की बात को इतना वजन इसलिए नहीं दूंगी क्योंकि पीपल्स पार्टी की एक प्रेजेंस है पंजाब के अंदर। इस तरीके से तो मैं बहुत सारी बातें कर सकती हूँ PMLN के हवाले से कि बहुत सारी शिकायत ये भी हैं कि शायद वो फॉर्म 47 वाले लोग हैं। बहुत सारी चीज़ें मैं उस एक तनाव के अंदर उस चिपलिश के अंदर नहीं पढ़ना चाहती उनसे, लेकिन ये पीपल्स पार्टी एक बहुत बड़ी जमात है और पीपल्स पार्टी उनके साथ कोलिशन में है। आज अगर हम उनके साथ वफाक में ना बैठे तो उनकी हुकूमत गिर जाएगी। तो कोई भी बात करने से पहले सोच समझ के बात करना बहुत जरूरी है। अच्छा, पीपल्स पार्टी ओवर द पीरियड ऑफ टाइम अपना काम भी कर रही है और अपने लोगों को ऑन ग्राउंड भी लेकर आई है और वर्किंग भी हो रही है और बहुत बेहतरी आई है। क्या आप इस इशू पर इस हद तक जा सकते हैं जो बात अभी आपने कही कि हम साथ ना दें? मैं ये नहीं कह रही, मैं कह रही हूँ कि अगर आप इस किस्म के गैर जिम्मेदाराना बयानात देंगे तो उनको इस बात का इदराक होना चाहिए कि आज अगर PMLN की हुकूमत है वफाक में तो वो पीपल्स पार्टी के कंधों पे खड़ी हुई है। इस किस्म की गैर जिम्मेदाराना स्टेटमेंट एक ऐसे अहम इत्तेहादी के जिसके बलबूते पे आपकी वफाकी हुकूमत खड़ी है, इस किस्म की बातें मुनासिब नहीं लगती। चले ठीक है, बहुत शुक्रिया शर्मिला फारूकी साहिबा, हमारे प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला और उन्होंने क्या कहा वो भी आपने सुन लिया कि दोनों इत्तेहादी हैं और इस तरह की बातें, इस तरह के बयानात जो हैं वो मज़ीद फायरी बयानात है ना, ये मज़ीद आप दो तरफा एक आपकी बयानबाजी चल रही है, लफाजी चल रही है। So then again, you guys heard what पीपल्स पार्टी की तरफ से ये बयान आना ये भी बड़ा हैरान कुन है कि इस स्टेज पर आकर वो ये बयान दे रहे हैं कि देखिए जी आपकी हुकूमत हमारी वजह से है। अच्छा जी, ये तो हो गई अपने मुल्क की बात। अब जरा आपको बता चले जी, यहाँ पर हम ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आते हैं। का मुकाबला सख्त। समझ गए आप क्या कहना ईद में अब रह गए हैं चंद ही दिन, मवेशी मंडियों में बढ़ गया है रश, खरीदार जल्द अज जल्द अपना मनपसंद जानवर खरीदने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन भाव ताव चल रहा है मंडियों में। रेट्स जो हैं वो खरीदारों को समझ नहीं आ रहे। जो व्यापारी हैं वो उस रेट खरीदारों की मनमर्जी रेट पर देने के लिए जानवर तैयार नहीं है। वो कहते हैं हमने तो दूध खिलाए हैं। लोग कितना वेट करें, सवाल ये है कि लोग कितना वेट करें कि भाई दाम कब गिरेंगे, क्योंकि अब तो ईद सर पर है। कल लास्ट संडे था, बट अब जो संडे होगा तो आप लोग ईद ही मना रहे होंगे। तो अब सोचें, लोग गए, अब वहां पर जाके काफी हम देख रहे हैं कि भाव ताव तय हो रहे हैं और ये भी हो रहा है, नोक झोंक भी हो रहा है।
اب بچہ پارٹی جو ہے نا ان کو بڑی مایوسی تھوڑی سی ہو رہی ہے کہ وہ خود بتا رہے ہیں, میں نے ایک ویڈیو دیکھی تھی, وہ بتا رہے ہیں جی 3 لاکھ کا جانور ہے کیسے خریدیں. تو ابا پریشان ہیں, بچے بھی پریشان ہیں ساتھ ساتھ. لیکن اس مرتبہ ہم دیکھ رہے ہیں قربانی کے جانوروں کی حد سے زیادہ جو بڑی قیمتیں ہیں, شہری جو ہے اب وہ اجتماعی قربانی پر زیادہ فوکس کر رہے ہیں. بالکل جی. اور ابھی اسی خبر کے ساتھ آپ کو لیے چلتے ہیں سکھر کی مویشی منڈی میں, جہاں پر رش بڑھ گیا ہے اور جانوروں کی خریداری میں تیزی بھی آ گئی ہے. تفصیلات جانتے ہیں سکھر سے اپنے نمائندے سے, اور وہ ہمیں اپڈیٹ بھی کریں گے اس حوالے سے. جی بالکل, سکھر میں ان دنوں گرمی کی شدید لہر جاری, اور سکھر کے جو شہری ہیں اپنی قربانی کے جانور کو گرمی سے محفوظ رکھنے کے لیے مختلف طریقے جو اپنا رہے ہیں. اس وقت میں ایک ایسے ہی جگہ پر موجود ہوں جہاں پر جو نوجوان لڑکے ہیں انہوں نے پورا سال اپنے جانور کو جو ہے قربانی کے لیے تیار کیا, اور ابھی ان کی اتنی خدمت کی جا رہی ہے کہ دیکھنے کے لائق ہے. اس وقت آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ایک جانور جو ہے اس کو گرمی سے محفوظ رکھنے کے لیے پانی سے نہلایا جا رہا ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ یہاں پر پنکھا بھی رکھا اور برف بھی رکھی ہے تاکہ جانور کو جو ہے گرمی محسوس نہ ہو اور ٹھنڈی ہوا لگے. اب بھجن کیا کہیں گے, یہ قربانی کے لیے آپ نے جو جانور پالا ہے کتنے ٹائم سے آپ کے پاس ہے, اور اس گرمی سے کس طرح محفوظ رکھتے ہیں آپ اس کو؟ قربانی کا جانور ہے, 3 مہینے سے پالا ہوا ہے, اور عید کے بالکل قریب اتنی گرمی پڑ گئی ہے کہ جانور کا جینا محال ہو گیا ہے. ہم 3 ٹائم اس کو نہلاتے ہیں اور پنکھے کے سامنے ہر وقت برف رکھی ہوتی ہے جس سے ان کو ٹھنڈی ہوا مل سکے, ان کا جینا مشکل نہیں ہو. یہ تو قربانی کا جانور ہے اور دل سے پالا جاتا ہے قربانی کے لیے, تو اس لیے یہ ہم نے انتظام کیے ہوئے ہیں. جی بالکل, جیسے کہ آپ نے یہاں پر موجود نوجوان کی باتیں سنی تو ان کا یہی کہنا تھا کہ قربانی کا جانور ہے, اس کی خدمت کی جاتی ہے, اور یہی وجہ ہے کہ وہ یہاں پر گرمی سے محفوظ رہنے کے لیے اپنے جانوروں کو پنکھے سے جو ہے ہوا دے رہے ہیں, برف رکھ رہے ہیں تاکہ اس جانور کو زیادہ گرمی محسوس نہ ہو اور وہ گرمی سے متاثر نہ ہو. جی اب ہم آپ کو یہی بتا رہے تھے نا کہ جانوروں کی دیکھ بھال بھی کی جا رہی ہے اور گرمی سے بچانے کے لیے مختلف طریقے اپنائے جا رہے ہیں. کہیں ان کو جی پانی سے نہلایا جا رہا ہے, کہیں پر پنکھے لگا دیے گئے ہیں, شیڈز میں انہیں رکھا جا رہا ہے. تو آپ بھی ذرا خیال رکھیں, میں نے دیکھا برف کے بھی بڑے بڑے وہاں پر بلاکس رکھے ہوئے تھے, تو یہ خدمت ہو رہی ہے جانوروں کی اس وقت. آپ ذرا کوئٹہ چلتے ہیں جی, کوئٹہ کا رخ کر لیتے ہیں, اور عطیہ ہمارے ساتھ موجود ہے, نمائندہ ARY نیوز, اور ان سے جان لیتے ہیں ذرا کہ کیا منڈی میں صورتحال چل رہی ہے, کیا ریٹ چل رہے ہیں. وہ ان سے کہتے ہیں ذرا کسی ببلو شیرو سے بھی ملوا دیں. جی عطیہ. جی بالکل, اگر ہم یہاں منڈی کی بات کر لیں تو عید الاضحیٰ بالکل قریب ہے, لیکن اس کے باوجود کوئٹہ میں جو ہے وہ منڈیوں کا حال بڑا مندہ ہی چل رہا ہے. پہلے کوئٹہ میں بہت زیادہ بکرا منڈیاں لگائی جاتی تھی, چھوٹی چھوٹی پیڑیاں بھی ہوتی تھی, لیکن اس بار جو ہے ضلع انتظامیہ نے ضلعی حد بندیاں کی ہیں جس کے مطابق ایک ضلع سے دوسرے ضلع مال نہیں آتا. اور دوسری سب سے بڑی وجہ یہاں مال بہت مہنگا ہے. ایک بکرا اس وقت 60 سے 70 ہزار روپے کا ہے, اور اگر بکرے کا گوشت ہم کلو کے حساب سے دیکھیں تو اگر ہم 5000 کلو بھی لگائیں تو بکرے میں 5 سے 6 کلو گوشت بھی نہیں ہے, لیکن قیمت آسمان سے باتیں کر رہی ہے. اور دوسری جانب شہری جو ہے ان کا رشکش بھی بہت کم نظر آ رہا ہے. ہم نے لوگوں سے بات کی تو ان کا کہنا یہ تھا کہ مال اتنا زیادہ مہنگا ہے کہ چنا مارنے کے باوجود مال نہیں مل رہا. اور اگر دوسری جانب جب ہم نے بات کی بیوپاریوں سے تو ان کا کہنا یہ ہے چارہ, چوکر اور اس کے ساتھ دانا, بھوسا, یہ سب, اور اس کے ساتھ پھر پیٹرول کی قیمتیں اتنی زیادہ بڑھ گئی ہیں کہ ان کے لیے اب جو جانور ہے وہ سستی قیمت پہ بیچنا بالکل بھی ناممکن ہو گیا ہے. شہری اپنی جگہ پریشان ہیں, بیوپاری جو ہے وہ اپنی جگہ پریشان ہے, منڈیاں جو ہیں وہ بالکل سنسان نظر آ رہی ہیں, جو کوئی لوگ آتے بھی ہیں مال لینے کے لیے. ہاں عطیہ, ایک چیز بتائیے گا, اب تو افغانستان بھی نہیں جا رہے جانور, تو پہلے تو شکوہ یہ ہوتا تھا کہ بھائی وہاں چلے جاتے ہیں, یہاں جب کمیاب ہو جاتے ہیں تو پھر قیمتیں بڑھ جاتی ہیں, ڈیمانڈ اینڈ سپلائی والا فیکٹر, تو وہ بھی نہیں ہے ابھی تو. جی بالکل صدف, ایسا ہے کہ پہلے نا عید کے اس لاسٹ ہفتے میں افغانستان سے مال کوئٹہ لایا جاتا تھا, اور یہاں سے جو ہے وہ اکثر یہاں سے جاتا ہی رہتا تھا, بارڈر کھلا ہوا تھا. لیکن اس بار یہ ہے افغانستان کا مال بھی نہیں آیا. اور اگر ہم سکھر کی بات کریں تو بھاگ ناڑی سے بیل اور دیگر مال جو ہے اس دفعہ زیادہ تر پنجاب کی طرف انہوں نے بھیجا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہاں پر میں نے جیسا کہ بتایا ضلعی حد بندیاں کی گئی ہیں, ایک ضلع سے دوسرے ضلع تک مال لانے میں بڑی مشکلات کا سامنا ہے. ضلع انتظامیہ نے باقاعدہ ایک نوٹیفیکیشن بھی جاری کیا تھا جس کے مطابق یہ تھا کہ جو مال ہے وہ ایک ضلع سے دوسرے ضلع نہیں لے جایا جائے گا, جس کی وجہ سے بھی یہاں پر بہت زیادہ مندہ چل رہا ہے. چلیں, بہت شکریہ عطیہ اکرم, آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہی تھیں. اب ہم ملتے ہیں سیدھا چمن میں بھی عید الاضحیٰ کے موقع پر مویشی منڈیاں سجی ہوئی ہیں, لیکن بھاؤ تاؤ چل رہا ہے, خریدار ریٹ بتا رہے ہیں, ویپاریوں کو سمجھ نہیں آ رہا. تو چمن سے ہمیں صورتحال جو ہے وہ تمام تر بتا رہے ہیں ہمارے نمائندے اختر گلفام. چلتے کر لیتے ہیں.
देखिए जी, ईद उल अज़हा के मौके पर शहर के मुख्तलिफ इलाकों में जो है वो मुंडियाँ सज गई है। ताहम इस साल जो है छोटे और बड़े जानवरों की कीमतों में जो है वो नुमाया इजाफा देखने में आया है, जिसके बायस यहाँ खरीदार इस मंडियों में तो आ रहे हैं लेकिन कीमतें सुनकर वापस मायूस होकर लौट रहे हैं। व्यापारी आजाद का ये कहना है कि इस साल जो जानवरों की कीमतों में जो इजाफा हुआ है वो अफगानिस्तान से माल मवेशियों की पाकिस्तान में जो है वो दाखिला न होने की वजह से जो है वो कीमतों में इजाफा हुआ है। अब जो खरीदार मेरे साथ मौजूद हैं, इनसे जानना चाहते हैं। ऐसा आप क्या बताना चाहेंगे, खरीदारी की है कि नहीं की है? अल्हम्दुलिल्लाह, ईद उल अज़हा की आमद है, लेकिन हम लोग आ जाए खरीदने के लिए, लेकिन यहाँ पे जो रेट हैं वो आसमान से बातें कर रहे हैं। दुम्बिया कम है भाईजान, बहुत ऊपर है। 40,000 वाला 60,000 है, 60 वाला दुम्बिया 80,000 है। देखिए जी, यहाँ पे जो शहरी जो खरीदार यहाँ इन मंडियों का रुख कर रहे हैं, इनका यही कहना है कि ईद उल अज़हा का आमद है, खरीदारी तो करनी है लेकिन इनके हाथ अभी तक कुछ नहीं आए हैं। मवेशी मंडियों में जो इस साल जो महंगाई है उन्होंने तमाम जो हदें हैं वो पार कर दिए हैं। शहरी आते हैं, यहाँ देखते हैं लेकिन वह मायूस होकर वापस चले जाते हैं। तमाम व्यापारियों के हाथ भी जो है वो कुछ नहीं आता। इन्होंने मुतालबा किया है कि अफगान हुकूमत चमन और पाकिस्तान के लिए पूरी तौर पर जो मवेशियों पर पाबंदी है वो हटा दे। अच्छा, थोड़ा सा ना सोशल मीडिया पे जो कुछ नजर आ रहा होता है वो असल नहीं होता है। अब हम देख रहे हैं कुछ ऐसे जानवर, उनके बड़े खूबसूरत खूबसूरत नाम रखते हैं, बबलू और इस तरह के नाम, और फिर बताते हैं हम इन्हें बादाम खिला रहे हैं, पिस्ते खिला रहे हैं, दूध पिला रहे हैं, और उनकी कीमत बताते हैं तो लोग बड़े मरूब हो जाते हैं और उसके फिर प्राइस भी ऊंचे बताते हैं। जानवर ने एट द एंड ऑफ द डे चारा ही खाना है, वो चारे के ऊपर ही पलता है। तो अगर वो आपको वीडियो में दिखाने के लिए एक बोतल दूध की पिला भी देता है, वो सिर्फ वो जरा थोड़ा एक्स डालने के लिए करते हैं। तो जरा इससे भी होशियार रहेगा। लेकिन आज जो दिन है वो बड़ा टाइमली दिन आया है, यानी कि जिस मौके पर आया है वो ईद उल अज़हा का दिन है। बहुत खा लेते हैं हम लोग, तो आज जी वर्ल्ड ईटिंग डिसऑर्डर डे। ईटिंग डिसऑर्डर डे क्या, ईटिंग डिसऑर्डर क्या होता है? जी, बेवक्त खाना, जरूरत से ज्यादा खाना, खाते ही रहना या ना खाना, कम खाना जरूरत से, इसको कहते हैं ईटिंग डिसऑर्डर। अब जनाब, जिस इस ईटिंग डिसऑर्डर से ना सिर्फ जिस्मानी बल्कि जहनी सेहत भी आपकी मुतासर होती है। हर साल 2 जून को दुनिया भर में ईटिंग डिसऑर्डर डे मनाया जाता है, जिसका मकसद खाने की बेतरतीबी जैसे संगीन मसले पर शऊर उजागर करना है और मुतासरा अफराद को सेहतमंद तर्ज जिंदगी की तरफ रागिब करना भी। चलें, तो ये हम जरा जान लेते हैं कि एक्चुअली में ईटिंग डिसऑर्डर है क्या और इसकी अलामात क्या होती है। हमारे साथ मौजूद है डाइटिशियन डॉक्टर आयशा अब्बास। थैंक यू सो मच डॉक्टर आयशा में ज्वाइन करने के लिए। तो जरा बताएं, मैं तो ये कह रही हूँ बड़े मौके पर ये दिन आया है, क्योंकि अब लोगों ने जो खाना के सिलसिले शुरू करने हैं ना, तो वो बड़ा नुकसानदेह भी हो सकता है। तो बताएं वैसे ईटिंग डिसऑर्डर है क्या? ईटिंग डिसऑर्डर जो है ना, एक ऐसी मेंटल कंडीशन है जिसमें इंसान अपनी जहनी हालत को खाने के जरिए मैनेज करने की कोशिश करता है। कोपिंग मैकेनिज्म। हाँ, यानी कि उसकी जो भी जहनी हालत है, वो जिस दुख का या तकलीफ का शिकार है, तो वो उसको दूर करने के लिए, उसको मैनेज करने के लिए खाने को उसका जरिया बनाता है। जैसे स्ट्रेस ईटिंग करते हैं हम लोग, स्ट्रेस ईटिंग करते हैं। लेकिन हम लोग जो स्ट्रेस ईटिंग करते हैं या हम किसी परेशानी में खा लेते हैं, तो हम कुछ अरसे के लिए खा लेंगे। ये एक डिसऑर्डर है विच इज़ अ सीरियस कंडीशन। इसमें जो पेशेंट्स हैं वो वॉमिट इंड्यूस करते हैं, वो पूरा हाथ हलक तक लेके जाएंगे, अंदर डालेंगे और बाकायदा वो वॉमिट करेंगे। वो इतनी सीरियस कंडीशन है। या वो 2-2, 3-3 हफ्ते तक कुछ भी नहीं खाएंगे और वो इतने स्लिम हो जाएंगे, इतना ज़्यादा वेट लॉस कर लेंगे कि बिल्कुल वो बाकायदा बेड तक चले जाते हैं। तो व्हाई डज इट कॉल ईटिंग डिसऑर्डर अगर ये सारी मेंटल हेल्थ इशू है तो? बिकॉज दे आर नॉट डायग्नोस्ड। वो ये चीज़ मानने को तैयार नहीं है अनलेस एंड अनटिल। अच्छा, अगर वो खाने पे जाएंगे तो वो इतना ज़्यादा खाएंगे, जैसे हम नॉर्मली अगर खाना खाएंगे तो एक बर्गर ले लेंगे, वो एक वक्त में 4-4, 6-6, 7-7 खा लेंगे। उसके बाद उनको पैनिक अटैक होगा, फिर उसके बाद वो जाएंगे वॉशरूम में और वॉमिट इंड्यूस करेंगे खुद, या फिर वो लैक्सेटिव्स खा लेंगे बहुत ज़्यादा कि उनको गिल्ट फीलिंग हो जाएगी कि मैंने क्यों इतना ज़्यादा खा लिया, तो अब मैं स्टूल पास करूँ। सो दे आर नॉट मेंटली स्टेबल एक्चुअली। So it requires therapy to control it. It requires therapy. It requires a team actually.
ان کو پہلے تو ایک ڈاکٹر چاہیے, جو بھی ان کے پیرنٹس ہیں گھر میں, جو ان کے گھر میں موجود ہے, وہ ان کو ایک فزیشین کے پاس لے کے جائیں گے. اگر تو وہ فزیشین ایک نیوٹریشنسٹ بھی ہے تو وہ ان کو ایک ڈائٹ پلان بنا کے دے گا. وہ ڈاکٹر پہلے تو ڈائگنوز کرے گا, ٹھیک ہے, ان کے مختلف بلڈ ٹیسٹ بھی ہوں گے, کیونکہ یہ سب کرنے سے اب بار بار آپ وامٹ انڈیوس کریں گے تو باڈی کے اندر ان کے بہت ساری چیزیں اوپر نیچے ہو جائیں گی, ان کے سوڈیم, ان کے سارے وائٹامنس وغیرہ, بلڈ ٹیسٹ ان کے ہوں گے, ان کا ڈائگنوسس ہوگا, آیا ان کو بولیمیا ہے یا ان کو انوریکزیا نروزا ہے. دونوں کنڈیشنز میں یا تو وہ بہت سوکھ چکے ہیں یا بہت موٹے ہو چکے ہیں. اور تھرڈلی ان کو سائیکالوجسٹ کی بہت ضرورت ہے, ان کے ساتھ بات کرنی ہے, واٹس دا پرابلم. اچھا, ان کو اب خود کو آئیڈیا ہوتا ہے کہ ان کو یہ ڈس آرڈر ہے, اسٹریس ایٹنگ کر رہے ہیں؟ کہیں نہ کہیں ان کو آئیڈیا ہوتا ہے, لیکن یہ اپنی مدد نہیں کر سکتے. لیکن جب ہم ان کی ہسٹری لیتے ہیں نا, تو پیچھے کہیں ان کی فیملی میں پرابلمز ہوتی ہیں, ان کے پیرنٹس میں پرابلمز ہوتی ہیں, یا کوئی ڈیورس ہوتی ہے, یا کوئی گھریلو معاملات ہوتے ہیں, یا ان کے اپنے ساتھ بچپن میں کچھ ہوا ہوتا ہے. یہ زیادہ تر ٹین ایج میں, جب بچے تھوڑے بڑے ہو رہے ہوتے ہیں, یا بچپن میں یہ زیادہ کیسز دیکھے جاتے ہیں, بڑھاپے میں نہیں ہوتے. اچھا, ہم یہ کہنا درست ہوگا کہ ایٹنگ ڈس آرڈر جو ہے وہ باڈی ڈسمورفیا سے ٹریگر ہوتا ہے؟ وی کین سے دیٹ, بٹ اس میں اور آپ نے کچھ عرصے کے لیے کھایا پیا یا ڈائٹنگ میں چلے گئے, وہ ایک ڈفرینٹ چیز ہے. دس از اے ڈس آرڈر, دس از اے مینٹل پرابلم, اٹ از اے مینٹل ہیلتھ پرابلم, اینڈ دس نیڈس ٹو بی ٹریٹڈ. اچھا, ہم نے دیکھا ہے جو اکثر بچے ہوتے ہیں تھوڑے سے ہیلدی ہوتے ہیں, ان کو کلاس میں بڑا ٹارگٹ کیا جا رہا ہے, بلنگ ہو رہی ہوتی ہے بالکل ان کی اپیئرنس کو لے کے. تو انسٹیڈ کہ وہ اس چیز کو کنٹرول کسی طرح کریں, اپنے پیرنٹس سے بات کریں, وہ اور ہم دیکھتے ہیں ان کا جو اوبیسٹی ہے وہ بڑھنا شروع ہو جاتی ہے. دس کوڈ بی دا ریزن, دس کوڈ بی دا ریزن, بیکاز ان کو جب بلنگ ہو رہی ہوتی ہے تو بچے ان کے ساتھ کے ہی کر رہے ہوتے ہیں, تو وہ گھر جائیں, اپنے پیرنٹس کو بتائیں, اس کے بعد پیرنٹس جا کے ٹیچر کے ساتھ پیرنٹ ٹیچر میٹنگ کریں, ٹھیک ہے, یہ چیز ڈسکس کی جائے, اور یہی جیسے ٹیم ورک ہے اس چیز کو سیٹل کیا جائے. اور جو بچے ان کے ساتھ بلنگ کر رہے ہیں, کیونکہ آج کل تو بلنگ الاؤڈ ہی نہیں ہے, ٹھیک ہے, تو وہ فوراً یہ چیز, اور جو بچے کر رہے ہوتے ہیں ان کے پیرنٹس سے بھی بات کی جاتی ہے. لیکن وہ بچہ جو آج کل باڈی شیمنگ جو ہے نا, اس کو کامنلی یہ کی جاتی ہے, لیکن یہ اسٹرکٹلی منع کیا جاتا ہے, اور پھر اس بچے کو ہم ٹریٹ کرتے ہیں. بالکل اقدامات کیے جانے چاہیے, خاص طور پر اسکول لیولز پہ. بالکل, بہت شکریہ ڈاکٹر عائشہ عباس ہمارے ساتھ موجود ہیں. تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ آور پروگرام. اور آپ کو یہاں اچھی میں بھی دو دفعہ کل ہم نے یہ خبر سنی, اور آج صبح ہم یہ خبر سن رہے ہیں. اللہ تعالیٰ سب کو اپنے حفظ و امان میں اللہ پاک رکھے. آپ سے اجازت کا وقت آ گیا, اپنا خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.